بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا في شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں آج کی جو مجلس سجائی گئی ہے اس کا عنوان ہے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ اور آج کی اسلام دشمن سازشیں. تاریخ میں ایک شخصیت گزری ہے جس کے بارے میں مفسرین اور محدثین کا یہ قول ہے کہ عمر بن عبدالعزیز کے بعد ایسا کوئی نامور جرنیل اور اسلام کا پاسبان پیدا ہوا تاریخ اسلام میں تو وہ سلطان صلاح الدین ایوبی تھے. 500 ہجری کے قریب ان کی پیدائش ہے. تقریباً یوں سمجھیے کہ 500 سے لے کر 560-570 تک کی زندگی کے اندر جو انہوں نے کارنامے انجام دیے وہ اسلام کے انوکھے واقعات شمار ہوتے ہیں اور تاریخ نے اسے ہمیشہ سے بہت بلند نگاہوں سے دیکھا ہے. سلطان صلاح الدین ایوبی کے زمانے میں ہوا کیا اور وہ کیسے اسلام مخالف سازشوں کو ٹیکل کیے، کیسے اس کے ساتھ برتاؤ کیا، کیسے کامیاب ہوئے، اگر ہم تھوڑا سا گہرائی کے ساتھ جائزہ لیں گے تو یوں لگتا ہے کہ آج کا 2000 سے 2017 تک کا جو ماحول ہندوستان اور پوری دنیا میں مسلمانوں کا بنایا گیا شاید لگ بھگ 100% ایسے ہی ماحول تھا یا اس سے بھی زیادہ کٹھن ماحول تھا جس دور میں یہ آئے. اور سلطنت اسلامیہ بہت پرخطر دور سے گزر رہی تھی. بھائی فین دال، ایسی حالت میں ان کا آنا اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے تھا، کیونکہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لیا ہے. مسلمان رہیں یا نہ رہیں، اسلام رہے گا اور اسلام کے لیے گارنٹی رب العالمین نے خود قرآن میں 4 جگہ لی ہے کہ ہم اس کو غالب کر کے رہیں گے. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ.
ہم نے رسول کو بھیجا اس دین کو دے کر تاکہ یہ تمام دینوں پر غالب آ جائے. ولو کریہ المشرکون ولو کریہ الکافرون وکفا باللہ شہید. الگ الگ آیات میں الگ الگ صیغے ہیں کہ خواہ وہ مشرکین کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ ہو, کافروں کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ ہو, لیکن یہ ہو کر رہنا ہے. تو جب کبھی بھی پرخطر حالات آئے اور دنیا نے اور خاص کر اسلام دشمن لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ اب اسلام کو کوئی سہارا نہیں ہے, اب اسلام مٹا ہی چاہتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالی نے معجزاتی طور پر ایسے لوگوں کو پیدا کیا یا ایسا ماحول پیدا ہوا کہ ان کی تمام وہ چیزیں جو کہ وہ سوچ رہے تھے اللہ تبارک و تعالی نے ملیا میٹ کر دی اور اس اسلام کو باقی رکھا. یہ ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے, آج بھی شاید وہی ایک مرحلہ ہے. جہاں تک حالات کی نظر اور ہندوستان اور پورے عالم اسلام پر جو کچھ ہو رہا ہے, یا تو وقت قریب ہے ان دشمنان اسلام کی سازشوں کو مٹانے کا اور رب العالمین کے کیے ہوئے وعدوں کو لانے کا, یا نہیں تو کوئی ایسا معجزہ ہونے والا ہے کہ جو سرکش ہے, سب سے زیادہ اللہ اور رسول کا دشمن ہے, جہاں پر کیا ہے سازشوں کا گڑھ ہے, جہاں بات خود اسلام کو مٹانے کی ہو رہی ہے, وہیں سے اسلام کے پاس بانوں کو تیار کرتے. یہ ہوا ہے تاریخ میں. دو واقعات دو اشعار کے ساتھ میں پیش کرتا ہوں, اس حیثیت سے ذہن میں رکھیے کہ جب کبھی بھی اللہ تبارک و تعالی نے اس دور سے مسلمانوں کو گزارا کہ خود مسلمانوں کے اندر کوئی طاقت نہ رہی اور انہیں پرسان حال نہ رہا, ان کا کوئی لیڈر نہ رہا, حکومت کوئی پختی نہ رہی, تو اللہ نے معجزاتی طور پر جنہوں نے اس کو مٹایا, اس کا تن بندھن لگایا, انہیں کو اسلام کی دولت سے سرفراز کر دیا. اس کے لیے اقبال نے کہا ہے کہ آیا ہے فتنہ تاتار کے افسانے سے, پاسبا مل گئے کعبے کو سنم خانے سے, بت خانے سے پاسبان کعبۃ اللہ کے مل گئے. جو فتنہ تاتار جو گزرا تھا اس کے افسانے اور اس کی کہانی سے ہمیں معلوم ہے, چنگیز خان کے پڑ پوتے نے اسلام قبول کیا, پھر وہی سلطنت عثمانیہ اور سلطنت ترکیہ, آج بھی وہ ترک وہی ہے جو دراصل اسلام کو مٹایا اتنا کہ اس حد تک پہنچ چکا تھا کہ کوئی پرسان حال مسلمانوں کا نہیں تھا اور لوگ سمجھ رہے تھے کہ یہ آخری اینڈنگ ہے, اب اسلام کیا ہے اوپر اٹھنے کا کوئی سوال نہیں پیدا ہوتا. تو اللہ نے اسی کے پڑ پوتے کو اسلام تیمور اسلام قبول بھی کیا اور اس کے لیے مزید سلطنت بھی مضبوط کی. پھر آنے والوں نے کیا ہے کئی کئی سو سال حکومتیں کی, مغلیہ سلطنت وغیرہ, پھر کہاں کس کی شاخیں کہاں جا کے ملتی ہیں, انہی کی ہیں. اسی طرح یہ چیز بھی ذہن میں رکھیے کہ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. چراغ کو بجھانے کے لیے یہ خطرناک ترین چیز کیا ہے, ہوا ہے. جب اللہ ہوا کو حکم دے کہ چراغ کی حفاظت کرو تو اسے کون مٹا سکتا ہے پھر. تو اللہ تبارک و تعالی نے ایسا ہی حصار کھڑا کرتا ہے, لیکن اسلام نہ مٹے گا نہ مٹنے کے لیے آیا ہے. جب یہ نہ رہا پھر دنیا نہ رہے گی, لا الہ الا اللہ کا کلمہ کوئی بولنے والا نہ رہا, پھر قیامت کی وہ آخری گھڑی ہے جو کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیشن گوئی کی ہے. تو اس حیثیت سے آج کا دور اور اس وقت کا دور, ان دونوں کو ایک تقابلی جائزہ لیتے ہوئے ہم کو سوچنا چاہیے کہ وہ جو کچھ ہو رہا تھا جس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے صلاح الدین ایوبی کو پیدا کیا, کہ کاش کہ آج کے صدی بیسویں کے اندر بھی کوئی صلاح الدین پیدا ہو جائے. آج بھی فلسطین انتظار کر رہا ہے, آج بھی بیت المقدس انتظار کر رہا ہے کوئی صلاح الدین اٹھے, اور پتہ نہیں وہ وقت کب آئے گا, لیکن ہمیں امید ہے کہ آئے گا. مایوسی کفر ہے اسلام کی نظر میں. لا تقنطوا من رحمت اللہ, لا تیأسوا من روح اللہ, انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون. اللہ تبارک و تعالی سے مایوس وہی لوگ ہوتے ہیں جو کافر ہیں. تو ہمیں تو کیا ہے مایوسی نہیں ہے, بس انتظار ہے.
اس انتظار تک ہمیں کیا کرنا ہے؟ یہ اصل میں لمحہ فکریہ ہے. کیا ان حالات سے دل برداشتہ ہو کہ خاموش بیٹھ جانا ہے؟ جہاں دیکھو برائی ہے، جہاں دیکھو مار ہے، جہاں دیکھو ظلم ہے، اسلام کا کوئی کیا نہیں ہے، روشن مستقبل نظر نہیں آتا ہے کہ چھوڑو جی ہم چھوڑ ہی دیں گے، بس اپنے آپ کو نماز روزے تک محدود کر لیں گے، یہ کام ہم سے نہیں ہوتا، کیا یہ اس کی ریمیڈی ہے؟ نہیں نہیں نہیں، یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. تمہیں کوشش کرنا ہے، نتیجہ نکالنے والا رب العالمین ہے. اور ہو سکتا ہے کہ جو کوششیں شروع ہوں گی اب اس وقت، اس کے لنک ملتے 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 حضرت مہدی تک پہنچ جائیں، اور دجال کا جو لشکر جس کے مقابلے میں حضرت مہدی آئیں گے رحمہ اللہ، تو ان کے ساتھ وہی لوگ مل جائیں جو اس وقت اٹھ کے اسلام کے لیے کام کریں. بیائی نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ شمالی اعتبار سے، مشرقی اعتبار سے جتنے ممالک پڑتے ہیں آج کے دور میں، انہی کا منبع ہے تاریخ میں اور احادیث میں جہاں پر قیامت کی آخری نشانیاں پیش آئیں گی. ملک شام جہاں پر ہنگامہ ہو رہا ہے، فلسطین جہاں پر ہنگامہ ہو رہا ہے، تل ابیب جہاں ایئرپورٹ ہے اسرائیل کا، وہی وہ لفظ ہے جہاں پر دجال کو قتل کیا جائے گا. تو یہ تمام چیزیں جو کچھ بھی آج بھی شور ہوگا ہے وہی مقامات پر ہے جن مقامات کی نشاندہی اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب کے ذریعے پہلے ہی کر دی ہے. اور بعید نہیں کہ اب اٹھنے والا کوئی بندہ، کیونکہ اتنا تو ہے کہ یہ شیعی ممالک سے ہی مدد کو جائیں گے. آپ کو معلوم ہے احادیث کا جہاں تک مطالعہ قرب قیامت کی نشانیوں میں، حضرت مہدی رحمہ اللہ کی اطاعت اور ان کی امارت میں جنگ کرنے والے لوگ یہ شیعی ممالک سے جائیں گے، عرب دنیا سے نہیں. ہاں عرب دنیا میں ان کی بیعت ہوگی، لیکن سپورٹر جو جائیں گے احادیث میں جو آتا ہے جہاں تک، وہ یہ شیعی ممالک کے ہوں گے. تو یہاں ہے تحریک، تو یہی وہ تحریکات ہیں جس سے ہو سکتا ہے آگے جائے اور اللہ تبارک و تعالی ان مخصوص بندوں میں سے کر دے جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بدر و احد میں جنگ کرنے والے جس ثواب کے مستحق ہیں، تم بھی اسی ثواب کے مستحق ہوگے جو مہدی رحمہ اللہ کے ساتھ مل کے جنگ کرے. اور اس کے بعد ایک بہت بڑا مژدہ یہ بھی ہے، بہت بڑی خوشخبری یہ بھی ہے کہ فرمایا کہ جو سنت مردہ ہو جائے اس سنت کو زندہ کرنے والا 100 شہیدوں کے مانند ہے، اس کا اتنا بڑا مرتبہ ہے. جب اسلام مٹا جا رہا ہو اس وقت اٹھ کر کام کرنے والا، غزوہ بدر غزوہ احد میں کیا ہے، لڑنے والے کے برابر کا مقام پاتا ہے. تو یہ تمام احادیث اس بات کی طرف کیا ہے، ہمیں اشارہ کرتی ہیں کہ پست ہمت ہونے کی ضرورت نہیں ہے اور خاموش بیٹھنے کی بھی ضرورت نہیں. اب وقت کی سب سے اہم ضرورت یہ ہے کہ ہم پچھلے تاریخ سے سبق لیں، متحد ہوں، کام پہ جٹیں، اپنا تن من دھن لگا دیں. کیوں؟ نتیجے دو ہیں، دونوں خوبصورت ترین نتیجے. ہاں الا احد الحسنیین، دونوں حسین ترین نتیجے. ایک یا تو تمہیں کیا ملے گی، شہادت ملے گی، حسین ترین نتیجہ ہے، اس سے بڑا مرتبہ کوئی اور نہیں ہے، یا نہیں تو فاتح اور حکمران اور اللہ تبارک و تعالی کی ایک بہت بڑی نشانی بن کے دنیا میں زندگی گزاریں گے. یہ پستی اور یہ کتے کی زندگی نہیں ہوگی جو آج مسلمان پس رہا ہے، اس سے تو نکل جائے گا باہر. تو یہ جو جانور کسی زندگی جو گزار رہا ہے، بندہ اس میں سوچے کہ اس زندگی میں ملا کیا، اس کو چار پیسے کمائے مر گیا، بس اتنی ہی ایک مسلمان کی زندگی کی قیمت ہے. تو غرض کہ ان واقعات کو میں سنانے سے پہلے کیوں ماحول بنا رہا ہوں، تاکہ آپ کو اچھی طرح صرف سننا نہیں ہے، ایک موازنہ، محاسبہ اپنے ساتھ، ایک چیز ایسی کہ میں کیا کروں اس وقت، یہ چیز لگاتار رہے اور ہمیں اس نتیجے پر پہنچے کہ جو ہوا سو ہوا، آج ہمارے لیے اسلام کے لیے کام کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں. تمہاری دنیا باقی رہنا ہے تبھی بھی یہی کرنا ہے تمہیں، ورنہ اگر نہ کرو گے تو نہ دنیا میں تم زندگی میں سانس لے سکو گے، آخرت تو ہے ہی ایسے کذاب اور نافرمان لوگوں کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ. تو اس بیچ دو راہے پر ہم آ کے کھڑے ہو گئے ہیں کہ کچھ نہ کرو گے
نہ تمہاری دنیا باقی رہے گی نہ تمہاری آخرت. کچھ کر لوگے تو تمہاری دنیا بھی محفوظ رہے گی، تمہاری آخرت تو ہے ہی ہے. وَلَدَارُ الْآخِرَةُ عِنْدَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ، متقین کے لیے ہی آخرت کا مکان ہے، جنت ہے. تو اب آئیے اس چیز کی طرف جہاں پر تاریخی طور پر میں آپ کو لے جانا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی 11 ہجری میں، اور وہاں سے خلافت راشدہ کے کل 30 سال ہوئے، تقریباً 40 ہجری میں. پھر اس کے بعد خلافت بنو امیہ آئی، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ اس کے پہلے بادشاہ ہیں، تقریباً وہ بھی چلی ہے 100 سال سے زیادہ، اور اسی میں وہ سب سے اہم بہترین مایا ناز خلیفہ خامس. بھائی تھوڑا آگے آؤ، آنے والوں کو جگہ دو. عمر بن عبدالعزیز بھی آئے، اور بیوٹی اس میں یہ ہے کہ ان کے زمانہ بادشاہت 99 to 101 ہے، اس حیثیت سے برابر 100 سال پورے ہو رہے تھے، اور اللہ تبارک و تعالی نے ایک مجدد کو اٹھا کھڑا کیا. جیسا کہ حدیث میں بھی ہے، ہر 100 سال میں اللہ تبارک و تعالی ایک مجدد کو اٹھا کھڑا کرتا ہے، ایک دین کے کام کرنے والے کو اٹھاتا ہے جو کہ اس گرتی ہوئی ساکھ کو برقرار رکھنے میں اپنا تن مندھن لگا دیتا ہے جو اسلام کے لیے ضروری ہوتا ہے. تو ٹھیک 99 to 101 2 سال کی حکومت ہے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کی، اور ان 2 سالوں کی حکومت میں اللہ کے فضل و کرم سے پچھلے 50 سال میں جو بگاڑ ہوا تھا بنو امیہ کے بادشاہوں کے اندر، انہوں نے اس کی اصلاح بھی کی اور اپنا تن مندھن بھی لگا دیا. نوجوانی کی زندگی تھی تقریباً 40 سال کی زندگی، جہاں انہیں زہر دے کے مار دیا گیا اور وہ شہید پائے. پھر اس کے بعد خلافت بنو امیہ گرتی چلی گئی، اور بہت کم مدت کے اندر خلافت ہی چینج ہو گئی، دوسرے خاندان پہ چلی گئی، جس کو کہا جاتا ہے خلافت بنو عباسیہ. حضرت عباس رضی اللہ عنہ تو آپ نے نام سنا ہوگا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں. ان کے خاندان والوں نے محنت کی، اور ان کے جو باقیہ جات تھے جو نسلن بعد نسلن آ رہے تھے، انہوں نے حکومت خلافت کو کیپچر کیا اور عباسیہ دور حکومت کہلایا. ان کی بھی تقریباً 250 سال سے زیادہ زندگی چلی، اور ان میں بھی بڑے نامور لوگ بھی آئے، عادل بھی آئے اور ظالم بھی آئے، لیکن سب سے سنہرا دور عباسیہ کا، جس طرح عمر بن عبدالعزیز کا امیہ میں تھا، اسی طرح کیا ہے ہارون رشید کا دور سب سے بہترین دور ہے عباسیہ دور کے اندر. پھر اس کے بعد ہوتے ہوتے 500 کے قریب ہجری میں پوری سلطنت ہی مفلوج ہو کے رہ گئی، گویا کہ کیا ہے کوما میں چلی گئی، کوئی حرکت نہیں تھی. ہر آدمی اپنا مختار تھا، اس کی اپنی اپنی چھوٹی چھوٹی سلطنتیں تھیں. خلیفہ صرف نام کو بٹھایا جاتا تھا سیٹ پہ، اور بٹھانے والے بھی وہ لوگ ہوتے تھے جو جس کو چاہتے تھے بٹھاتے تھے. جیسے کہ اب الومیناٹی کا جو معاملہ چل رہا ہے، لوگ سمجھتے ہوں گے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، جو کچھ بھی دکھ رہا ہے کہ بادشاہوں کا اور پرائم منسٹر کا، منسٹر کا معاملہ، الیکشن تو ہوتے ہی ہوتے ہیں، لیکن مہرے وہی ہیں جن کو وہ بٹھانا چاہتے ہیں، جن کو نکالنا چاہتے ہیں نکال لے جاتے ہیں، کیونکہ ایک چائے والا وہاں پہنچے یہ تصور بھی نہیں ہو سکتا ہے نا. بات بڑی بالکل آیا ہے، وہ اگر چاہیں تو چائے والے سے لے کے تہ تخت پہ بٹھا دیں، یا تختے سے نکال کر کے سولی پہ لٹکا دیں. سب اندر کی ایک انٹرنیشنل پلاننگ ہے جو کہ چل رہی ہے. اصل میں جس نے اسے سمجھا سمجھا، جو نہیں سمجھا وہ سمجھتا ہے کہ ووٹنگ سے بڑا مرحلہ طے ہو رہا ہے، حالانکہ کوئی ووٹنگ سے طے نہیں ہو رہا ہے. ووٹنگ ہونے سے تقریباً 5 سال پہلے طے ہو چکا ہوتا ہے اگلی ووٹنگ میں کون آنا ہے. یہ مہرے تھے، صرف دکھانے کے لیے مہرے ہیں، ووٹنگ ہے فلاں ہے فلاں ہے، لیکن ایک بہت بڑی سازش پیچھے چل رہی ہے، جن کو بٹھانا جن کو نکالنا. آپ نے دیکھا ہوگا قریب ماضی میں جو کچھ حالات ہوئے، انسان حیران رہ جائے گا. قذافی جس نے 42 سال حکومت کی لیبیا پہ، اور وہ کہاں رہتا، کیا کرتا، کب کھاتا، کب سوتا تک اس کے اپنے شہریوں کو معلوم نہیں ہوتا تھا. اس کے بارے میں عجیب و غریب رپورٹس ہیں. 42 ایئرز اس نے لیبیا پہ حکومت کی، اور وہ کہاں رات گزارتا بھی اس کے بڑے بڑے کیا مخصوص لوگوں کو بھی پتا نہیں ہوتا تھا.
اور نمبر ایک امریکہ کا دشمن تھا, لیکن جب وقت آیا تو اس کو کیا سڑکوں پہ نکال کے جوتیاں مار مار کے اس کو کیا ہے مارا گیا. سب نے دیکھا, جس کو اٹھانا چاہا اس کو اٹھایا. صدام کا 2007 میں وہی ہوا, عین بقرعید کے دن. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ سب میری زندگی میں بہت اہم واقعات, میں بھولتا نہیں ہوں جب واقعہ ذہن میں بیٹھ جاتا ہے. ان حالات کو آپ دیکھیے کہ کیسے کیسے نادر واقعات ہو گئے. وہ صدام جس کا ڈنکا بجتا تھا لیکن کہیں کیا ہے نام و نشان نہیں سو رہ گیا. جب تک چمچہ گیری کرتا رہا تب تک تو کچھ تھا, جب مسئلہ ختم ہوا تو پھر اس کو کیا ہے ہٹا دیا گیا. عالم اسلام کی بہت بڑی بڑی شخصیات, یا سمجھیے کہ انٹرنیشنل طور پر بڑے بڑے شخصیات آئے اور چلے گئے, جن کا وہ ہمیں گمان میں بھی نہیں ہو سکتا تھا. ایک کالا حبشی جس کو کبھی تصور نہیں, پورے امریکی صدارت کے اندر کبھی کوئی کالا نہیں آیا تھا, اور وہ آیا تو 10 سال رہ کے گیا, 2 مرتبہ الیکشن جیتا بارک اوباما. یہ بھی گئے امریکی تاریخ کی سب سے عجیب ترین مثال ہے, جہاں کالا کیا نہیں کر سکتا, ایک گورنمنٹ سرونٹ نہیں بن سکتا تھا. وہ کہاں پہنچا, وہ حکومت پہ پہنچا, اور حکومت بھی 5 سال کی نہیں, 2-5 سال کی برابر کی. یہ سب وہ واقعات ہیں جو ہمیں معلوم کراتے ہیں کہ یہ جو چیزیں ہیں گیم کہیں اور کھیل رہا ہے کوئی, یہ مہرے ہیں جو دکھانے کے لیے بٹھائے ہوئے ہیں. یہی حالت ایک زمانے میں خود مسلمانوں کی ہو گئی تھی. خلافت تو چلتی رہی نام کی خلافت, لیکن خلیفے کو بٹھانے والے چند لوگ تھے, جو چاہتے تو بٹھاتے, چاہتے تو قتل کرتے, چاہتے تو کسی اور کو بٹھاتے. خلیفے کا کوئی پاور نہیں تھا, خلیفہ نام کا کوئی نہ کوئی ہوتا تھا بس. بقیہ جو بھی تھا اپنی اپنی مملکت کے لحاظ سے جتنی توسیع تھی, جتنی حکومت ان کی تھی, اس میں وہی راجہ وہی بادشاہ تھے. حتیٰ کہ یہ معاملہ آخری دنوں میں خلافت عباسیہ کے آخری سالوں میں بہت ہی برا ہو گیا. سوائے خلیفے کا نام جمعہ کے خطبے میں لینے کے علاوہ کوئی چیز خلیفے کو نہیں تھی, کوئی اختیار نہیں تھا. جمعہ کے خطبے میں اس کے لیے کیا ہے دعا کی جاتی تھی, بس جمعہ میں اس کا نام لیا جاتا تھا. اور خلیفہ نشے میں دھت پڑا رہتا تھا, لڑکیاں ہوتی تھیں جو شراب پیش کرتی تھیں, اور اس کو کیا ہے لوگوں کے بارے میں معلوم بھی نہیں ہوتا تھا. اور اندر جو کچھ گیم کھیل رہے تھے, یا تو وہ فاطمی تھے شیعہ, یا نہیں تو وہ تھے جو اس زمانے میں بہت ہی کیا ہے بڑا اہم رول ادا کیا تھا, حشیشین کی تحریک, جسے کہتے ہیں فدائی تحریک یا قاتلوں کا گروہ حسن بن صباح کا. میں انشاءاللہ اس پہ آؤں گا, بہت اہم باتیں ہم نے نہ کبھی پڑھا ہے نہ سنا ہے, تو ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کیا کچھ ہوا ہے. تو یہ ان کی تحریک تھی کہ جنہوں نے کیا ہے پورے عالم اسلام کو دیمک کی طرح چاٹ رہا تھا, کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. اور جہاں تک تھوڑے سے صلاحیت والے کچھ درد دل رکھنے والے بادشاہ تھے چھوٹے موٹے ملکوں کے, ان کو دراصل کیا ہے سب سے بڑا خطرہ خود اپنے مسلمانوں سے تھا, جو جاسوسی کر کے ان کو مار دیتے تھے اور سپورٹ اس میں صلیبی کرتے تھے. عیسائیوں کے ساتھ جو صلیبی جنگیں ہوئی ہیں, جیسا کہ ابھی بھی کیا ہے گزشتہ بار جب بش آیا تھا تو اس نے اعلان کر دیا کہ یہ کیا ہے جنگ دراصل عراق اور ایران کی کوئی سیاسی جنگ نہیں ہے, یہ صلیبی جنگ ہے. یہ اسی کی طرف کیا اشارہ تھا کہ صلیب اور چاند کے نشان کی جنگ, یعنی مذہب کی جنگ ہے, یہ کوئی سیاسی جنگ نہیں ہے. تو یہ وہ دراصل معلوم تھا, ان لوگوں کو بھی تاریخ بہت اچھی طرح معلوم ہے کہ کیا کچھ ہوا. اور صلیبی جنگوں کا جو معاملہ, آپ بھی جائیے کوئی بھی اگر اس بارے میں کچھ جاننا چاہے نیٹ پہ جائیے, صلیبی جنگیں آپ ٹائپ کیجئے, اس میں آپ کو آئے گا کہ کس خطرناکی کے ساتھ عیسائیوں نے مسلمانوں کو دیمک کی طرح چاٹا, خود مسلمانوں کو رکھ کے. اور وہ مسلمان کون تھے, یہی منافق تھے یا دین کے کیا ہے بیچنے والے تھے یا دنیا کے لیے مر مٹنے والے تھے. اور اسلام اپنی کمزوریت میں انتہا کا پہنچ چکا تھا, اور مسلمان فرقوں میں بٹ چکے تھے, شراب جوا یہ ان کے رگ رگ میں پیوست ہو گیا تھا, لڑکی یہ غارت گری کی سب سے بڑی نشانی بن گیا تھا, اور مالداری عیش پرستی, یہ سب چیزیں مسلمانوں کو دیمک کی طرح کھا رہی تھی. اور ساتھ میں دشمنان اسلام کی سازشیں تھیں, اور ایک طرف کیا ہے فاطمی تھے جو کہ رابضی تھے, اصل میں شیعہ تھے. اور فاطمی کیونکہ شیعہ کا لفظ خراب ہو گیا تھا, لوگ بدکتے تھے,
لوگ ہٹتے تھے جانتے تھے شیعہ کیا ہیں تو انہوں نے ایک دوسرا لفظ ایجاد کیا فاطمی فاطمہ کے چاہنے والے اور یہ فاطمی اصل میں باطنی بھی کہلائے یعنی ان لوگوں کے عقیدے بھی عجیب و غریب تھے اور یہ اسلام کے کسی بھی اہم شخصیت کو مارنا یا اڑانا ان کے بائیں ہاتھ کا کھیل تھا اور نشے میں دھت رہتے تھے اور آ کے خود قتل کر کے خود بھی اپنے آپ کو خنجر چبا کے وہیں خودکشی کر کے مر جاتے تھے اتنے بہادر بھی ہوتے تھے یعنی کسی بڑی شخصیت کو مارنا ہوتا تو اس کو معلوم ہوتا کہ اگر میں حصار توڑ کے بھی محافظے کا جو حصار ہے وہ توڑ کے بھی میں اندر جاؤں اور قتل کروں تو جو سپاہی ہوں گے محافظ دستے کے وہ اسے پکڑ لیں گے تو وہ پہلے ہی طے کر کے آتا تھا کیونکہ اس کا عقیدہ تھا کہ میں اسے ماروں تو سیدھے جنت پہنچوں گا تو وہ کیا کرتا تھا اس شخصیت کو خود مارتا تھا اور خود خنجر چبا کے مر بھی جاتا تھا خیر کوئی پکڑے نہ اسے پکڑنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تو یہ گروہ بھی تھا ایک طرف یہ سب حالات تھے جس کے اندر سلطان صلاح الدین ایوبی پیدا ہوئے اب اس زمانے کی کچھ تاریخ پہلے سے سمجھ لیجیے یہ سب سے اہم واسرائے بن کے یعنی وزیر بن کے مصر آئے تھے سلطان نور الدین محمود زنگی کی طرف سے یہ سلطان نور الدین زنگی جو تھے وہ دمشق کے تھے جہاں پر کیا ہے بڑی بادشاہ تھے یہ بھی خلیفہ نہیں تھے ان کے انڈر میں مصر آتا تھا لیکن دوسرے اور ممالک بھی تھے جس کے تحت دوسرے بڑے بڑے کیا ہیں امراء تھے لیکن سب کے سب ان بیماریوں میں مبتلا تھے لڑکی شراب رقص یہودیوں کی سازشیں یہ دراصل محلات کے اندر یہ اڈے بن چکے تھے ان کے کہ عیسائی لڑکیاں آتی تھی عمرا کو شراب پلاتی تھی اور ان کے ایمان کو سلب کرتی تھی پھر اس کے بعد وہ امیر اس کا غلام بنتا تھا اور اسی کے ذریعے سے جو اچھے مسلمان باقی رہ گئے تھے عمرا ان کو یا تو مارا جاتا تھا یا تو پلاننگ کے ساتھ ان کو بھی کیا ہے شراب اور لڑکی کا عادی بنایا جاتا تھا اس زمانے میں نیٹ نہیں تھا اس زمانے میں وہ وسائل نہیں تھے فحاشی و عریانی کے تو اس کو بالفعل کرنے کے لیے یہودی اور عیسائی اپنی خود کی لڑکیاں بیچ دیتے تھے اس بات پر کہ اللہ کل کے دن انہیں انعام دے گا اپنی لڑکی سے زنا کرواتا تھا باپ اور اس کو معلوم بھی ہوتا تھا کہ یہ زنا ہے اور بیٹی کو بھی معلوم ہوتا تھا لیکن بیٹی کو یہ پٹی پڑا کے بھیجا جاتا تھا کہ تو اگر اس قربانی کے لیے تیار ہو جائے تو مرتے ہی تجھے کیا ہے جنت مل جائے گی آج کے ماحول میں سمجھیے یہی تین چیزیں ہیں اس زمانے میں بالفعل ہونا تھا کیونکہ دوسری چیز نہیں تھی اس زمانے میں بالفعل نہیں چیزیں آ گئی تو آج بھی امت مسلمہ کی بربادی انہی تین چیزوں میں ہے لڑکی شراب پیسہ یہ تین چیزیں ہی ہیں جو ہمارے لیے خطرناک ترین ہتھیار بن کے کام کر رہی ہیں عیسائیوں کی طرف سے انہوں نے پہلے میڈیا کو پکڑا اس سے پہلے جب میڈیا اتنا نہیں ہوا تھا تو تعلیم کو پکڑا انہوں نے کلچر ہی تبدیل کر دیا آپ حیران ہوں گے جن مدارس اور مساجد کے اندر اسکول سسٹم نہیں تھا لیکن مدرسے کا سسٹم تھا ہر بچہ مسجد جاتا تھا آج سے 150 سال پہلے چلے جائیں ہندوستان کی ہر مسجد مدرسہ تھی اور مدرسہ کیا تھی یہی اسکول ٹائپ کا تھا یعنی بچہ صبح سویرے جاتا تھا دوپہر کے اندر اندر آتا تھا وہاں کا جو امام ہے اور دوسرے اساتذہ ہیں اس کو اس وقت کے لحاظ سے جتنی بنیادی تعلیم تھی سب دیتے تھے میتھ سکھاتے تھے زوالوجی سکھاتے تھے اس زمانے کے لحاظ سے جو ضروری چیزیں وہ بھی سکھاتے ساتھ میں عربی سکھاتے تھے فارسی سکھاتے تھے حدیث اور قرآن کا علم دیتے تھے جب انگریز یہاں پر آیا 1857 کے اندر جب مضبوط ہوا ایسٹ انڈیا کمپنی قائم ہوئی تو اس نے اس سسٹم ہی کو غارت کر کے رکھ دیا کہ مسجد کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا دیا اور اسکول کی تعلیم کے لیے قتل گاہیں تیار کی جہاں ہمیں قتل کرتے ہیں یہ سسٹم جو دورہ ہوا نا یہ بہت بڑی چال تھی پہلے اکرائی سسٹم تھا دین کی تعلیم حاصل کرو یا دنیا کی تمہیں مسجد جانا ہے مکتب ہی پہلا تھا وہاں جو بچہ پڑھ کے آتا تھا وہ پھر دوسرے بڑے جامعات کا رخ کرتا تھا دو الگ تعلیمات نہیں تھی اور مسجد صرف نماز کے لیے نہیں تھی وہی ٹرنڈ تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں مسجد تھی جہاں پر فنون حرب بھی سکھایا جاتا تھا عدالت بھی وہیں قائم ہوتی تھی
اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو نصیحت بھی وہاں کرتے تھے، وہیں پر اللہ کے رسول کی مجلسیں بھی ہوتی تھی، یہی ٹرن پہ مساجد تھی، لیکن آج افسوس کہ اتنی مسجدیں کبھی نہیں ہوئی ہوں گی جتنی آج کیا ہے مزین خوبصورت ترین ہیں، لیکن افسوس کیا ہوتا ہے کہ فجر ہو ڈیڑھ دو گھنٹے کے بعد مسجد لاک، اتنی بڑی مسجد، اتنی بہترین تعمیر، کروڑوں کا روپیہ صرف، امت کے بچے کوئی تعلیم حاصل نہیں کر سکتے سوائے نماز پڑھنے کی. یہ سسٹم چینج ہوا ہمیں پتا بھی نہیں چلا کیسے چینج ہوا، اب نمازوں کے لیے مخصوص کر دیا گیا، بقیہ جو بھی ہو جاؤ قتل گاہوں پہ جاؤ جہاں پر تمہاری کیا ہے بغیر چھری کے تمہیں ذبح کیا جا رہا ہے، اسکرٹ اتنا پہن کے جاؤ بچی جاتی ہے، ہاں دیکھ لیجئے ولیمز میں ہے یا وہ جو وہاں پر جمنی برج کے پاس ہے، دیکھو ان کی کیا ہیں حالتیں، خود مسلمان بچیاں کتنی جا کے پڑھتی ہیں جن کو کیا ہے بڑی ہونے کے بعد بھی وہ کیا ہے گھٹنے کے اوپر پہنتی، تو پھر شرم و حیا کی کون سی بات اس میں باقی رہ جائے گی، زندگی کے پورے مرحلے میں 24 آورس میں وہ تقریباً 8-10 آور تک گھٹنے کے اوپر پہنتی ہے، تو پھر جا کے کیا وہ اچھا لباس پہنے گی، سسٹم چینج معلوم ہی نہیں ہوا، حیا جاتی رہی اور پتا بھی نہیں چلا کہ حیا چلی گئی. تو یہی ماحول تھا جس کو انہوں نے کیپچر کیا اور تبدیل کیا، مسلمانوں کو احساس تک نہیں ہونے دیا کہ کیا ہو رہا ہے، تب کہیں جا کے آنکھ کھلی تو اب کھلی ہے کہ اسلامک انٹرنیشنل اسکول فلاں اسکول، اس طرح کی دونوں تعلیم کمبائن کر کے شروع کیا گیا، یہ بھی اللہ کی بہت بڑی رحمت ہے کہ بعض دانشوروں کو اللہ نے یہ خیال ڈالا. لیکن کیا ہے اس جو کچھ بھی ہو رہا ہے جو پہلے ہو رہا تھا اس کا 1% بھی نہیں ہے. تمہارے پاس کتنے اسلامک اسکول ہیں، ان کے پاس کروڑوں کے کیا ہے غیر اسلامی اور فحاشی کے اڈے قتل گاہیں تیار ہو رہی ہیں، ہر بچہ تو اسلامک اسکول میں پڑھ نہیں سکتا. تو یہ ماحول ہے جو تبدیل ہوا ہے، تو بعینی ہی وہی چیز روٹین ہو رہی ہے، روٹیٹ ہو رہی ہے، لڑکی فحاشی شراب، اب نت نہیں کیا ہے نشے، یہی نشے اس وقت بھی تھے جس کو بالفعل دیتے تھے، آج امت مسلمہ کے نوجوان اس کو یا تو کیا ہے اڈوں سے حاصل کرتے ہیں یا نہیں تو کیا ہے نیٹ کے ذریعے حاصل کرتے ہیں، وہی برائی لیکن پھیلائی ہوئی، سب کا ہاتھ وہیں پر پہنچتا ہے جو پہلے کیے ہوئے تھے، عیسائی آج بھی وہی کر رہے ہیں. تو غرض کے سلطان صلاح الدین ایوبی کے مصر آنے سے پہلے نور الدین زنگی جو کہ دمشق کے حاکم تھے، اللہ نے بڑا صالح بنایا تھا. اب دونوں میں فرق دیکھ لیجئے، سلطان صلاح الدین ایوبی کی پیدائش 532 ہے 532، اور سلطان نور الدین زنگی محمود کی پیدائش 511 ہے. تو یہ بڑے تھے اور یہ چھوٹے تھے، تربیت ان کے پاس پائے تھے، فنون حرب، جنگی مہارت اور جنگ کے اصول سب نور الدین زنگی کے پاس سیکھا تھا، اللہ نے ان کو بڑا صالح بنایا تھا. نور الدین زنگی جب دمشق آئے تو دمشق کو اپنی پایتخت بنایا، اپنی حکومت کا کیا پارلیمنٹ بنایا. پھر اس کے بعد ان کی شدید ترین خواہش ایک ہی تھی کہ کسی نہ کسی طرح مسلمانوں کو واپس بیت المقدس دلانا ہے، جو کہ 1099 مصلیبیوں کے ہاتھ میں چلا گیا تھا. اب اچھی طرح نوٹ کیجئے تاریخ میں بتا رہا ہوں، اس سے آپ کو خاکہ بنے گا. یہ پیدا ہوئے 1111 میں، 1111 میں. ان کے پیدا ہونے سے پہلے پہلے 1099 میں جو بیت المقدس حضرت عمر کے دور میں فتح ہوا تھا اور مسلمانوں کے پاس تھا، مسلمانوں کی نااہلی کی اور مسلمانوں کی تناسانی کی وجہ سے، مسلمانوں کی غفلت کی وجہ سے عیسائیوں کے پاس پہنچ گیا تھا. اور 1099 میں جب انہوں نے بیت المقدس کو فتح کیا، عیسائیوں نے بڑا ظلم کیا مسلمانوں پر، کئیوں کو کیا ہے کئی دن باندھ کے رکھتے تھے، اور خاص کر مسلمانوں کے مقدس ترین جگہیں جو بیت المقدس میں تھی، خاص کر صخرہ جہاں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے لیے گئے تھے، وہ پتھر جو ہے صخرہ جسے کہتے ہیں، وہاں پر انہوں نے کیا کیا تھا، استول بنایا، گھوڑے کھڑانے کی جگہ بنائی، غلاظت دلوائی خود مسلمانوں کے ہاتھوں سے، بڑا ظلم کرتے تھے. اور یہ عرصہ زیادہ نہیں گزرا تھا کہ نور الدین زنگی پیدا ہوئے، اور ایک بہت بڑے جنگجو بھی تھے، صالح بھی تھے،
اللہ سے ڈرنے والے بھی تھے. روایتوں میں آتا ہے کہ کروڑوں کی مملکت تھی لیکن خود اپنے طور پر کچھ جنگی ہتھیار بناتے تھے, وہ بیچتے تھے, اس کے پیسے سے اپنے گھر کو چلاتے تھے. ایک پیسہ نہیں لیا تھا, بیت المال سے کوئی وظیفہ مقرر نہیں کیا تھا. یہ وہی نمونہ تھا جو ہمیں خلفائے راشدین میں ملتا ہے. یہاں تک کہ جنگی مصروفیات اور مملکت کے کاموں میں جب زیادہ مصروف ہو گئے, کمائی کا ذریعہ نہیں رہا, تو انہوں نے اپنے بڑے بڑے علماء کی ایک کمیٹی بنا کے فتویٰ پوچھا کہ میں جو کچھ بھی کام کر رہا ہوں حکومت کے لیے, اس میں سے مجھے کتنا لینا جائز ہے. تو علماء کی کمیٹی نے مقرر کیا کہ تم اتنا اپنی زندگی گزارنے کے لیے لے سکتے ہو, تو اس میں سے پوری زندگی ایک پیسہ نہ کم نہ ایک زیادہ, برابر اسی زندگی میں خواہ قسم پرسی کی حالت میں ہو رہا کرتے تھے. لیکن فیاضی کا یہ عالم تھا کہ ایک مرتبہ ایک بندہ آیا اور کچھ اشارہ کر کر کے بتا رہا تھا. سلطان نور الدین زنگی نے کہا کہ جاؤ پوچھو وہ کیا بات کر رہا ہے. تو جا کے پوچھا ان کا جو حاجب جسے کہتے ہیں کہ کیا سیکرٹری, تو اس نے بتایا کہ مجھے سلطان پر مقدمہ دائر کرنا ہے, میں دراصل کیا ہے ان کے خلاف شکایت لے کے آیا. تو فوری طور پر قاضی کو بلوایا گیا تو سلطان جو اپنے لباس میں اپنے شاہانہ طور پر تھے وہ سب کچھ چھوڑا, عام آدمی کی طرح اس کے ساتھ چلنے لگے اور پہنچے وہاں پر کورٹ پہ. اور اس کے بعد موازنہ ہوا, تیری شہادت کیا, اس کی شہادت کیا. وہ کہہ رہا تھا کہ سلطان میری ایک چیز دبا کے بیٹھے, حالانکہ کیا کوئی پروف نہیں تھا. قاضی نے دونوں کی بات چیت سنی اور آخر میں قاضی نے فیصلہ دیا کہ سلطان بری الذمہ ہے, اس پر کوئی چیز لازم نہیں آتی, اس نے کیا ہے تہمت باندھی. تو اس کے بعد سلطان نے قاضی کو مخاطب کر کے کہا اللہ کی قسم مجھے پہلے ہی معلوم تھا کہ اس نے مجھ پہ تہمت لگائی ہے, جب میں چلنا شروع کیا اسی وقت مجھے معلوم تھا کہ میں بری الذمہ بھی ہو جاؤں گا, لیکن کل کوئی شخص یہ نہ کہے کہ کسی کے خلاف آ کے شکایت درج ہو تو میں پاک ہوں, میں بری ہوں بول کے بیٹھ نہ جائے, اس کی وجہ سے میں اٹھ کے چل کے آیا ایک ملزم کی طرح. اور اس سے مخاطب کر کے کہا جس نے لگایا تھا کہ آپ نے یہ چیز دبا لی ہے, اس نے کہا کہ اللہ کی قسم اب تو فیصلہ بھی ہو چکا ہے کہ میں نے یہ چیز تیرے سے نہیں لی ہے, لیکن میرا دل یہ چاہتا ہے کہ جس چیز کے لیے تو نے وعدہ کیا تھا, میرے اوپر دعویٰ کیا تھا, وہ چیز میں تجھے تحفتاً دے دوں. اور انہوں نے تحفے میں دے دی. یہ اسلاف کی تاریخیں ہیں, یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو ولی اللہ بن کے کہیں کسی غار میں بیٹھ گئے تھے, یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو دنیا سے کٹ کے چلے گئے تھے, یہ وہ لوگ تھے جو پوری اپنے طور پر بادشاہی اور دنیا کے امور میں مصروف تھے, لیکن ان کا ایمان بہت بلند تھا ان لوگوں سے جو حجروں میں بیٹھ کے عبادتیں کیا کرتے تھے. ان کی شدید ترین خواہش ایک ہی تھی کہ اللہ ان کی زندگی میں بیت المقدس فتح کرا دے, اور اسی خواہش کے تحت انہوں نے ایک ممبر بھی بنوا لیا تھا کہ اگر میں بیت المقدس فتح کروں گا تو اس ممبر کو وہاں پر رکھوں گا اور خطبے کے لیے وہاں پر یہ ممبر رہے گا. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان کی زندگی میں یہ خواہش پوری نہیں کی. سازشوں کا جال ایسے بچھا ہوا تھا کہ اپنے بھی دشمن تھے, غیر بھی دشمن تھے, اور مسلسل صلیبی جنگیں تھیں جس سے سلطان کو کیا ہے ہر دن آئے دن کچھ نہ کچھ جنگوں میں مصروفیت کے ساتھ ہونا پڑتا تھا. اور نور الدین زنگی کے لحاظ سے ایک اہم ترین واقعہ یہ بھی مشہور ہے, صحت کے اعتبار سے بعض کلام بھی کرتے ہیں لیکن کیا ایک حد تک صحیح بھی ہے, کہ یہی وہ شخصیت ہے جن کے خواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے کہا کہ میری قبر کی حفاظت کر دو. پھر اس کے بعد سلطان مدینہ گئے اور وہاں پر انہوں نے سب کو بلوایا, یعنی بتایا گیا تھا انہیں خواب میں کہ کوئی شخصیت ہے جس سے بچانا ہے, وہ چہرہ انہیں فٹ ہو گیا تھا ذہن میں. تو انہوں نے مدینے کے سب لوگوں کو بلوایا کہ وہ چہرہ دیکھوں جس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو خطرہ ہے. تو کوئی اس میں نظر نہیں آیا. کہا کہ بھائی میں عام دربار منعقد کرتا ہوں, جو چاہے آئے اور میرے پاس سے کچھ نہ کچھ تحفہ لے جائے. تو مدینے کی پوری پبلک آئی. سلطان یہ اس وجہ سے کیا کہ وہ چہرہ میں دیکھ لوں کہ کون ہے جس سے اللہ کے رسول کی قبر کو خطرہ ہے اور اس کو میں پکڑ لوں. تو انہوں نے سب کے چہرے دیکھ دیکھ کے کیا ہے اشرفیاں دینا شروع کی. شروع سے لے کے آخر تک آ گیا بندہ لیکن وہ چہرہ نظر نہ آیا جو خواب میں انہوں نے دیکھا تھا. اب تو پریشان ہو گئے. انہوں نے کہا کہ یہ تو عجیب بات ہے, ہمیں چہرہ دکھلایا گیا کہ اس سے بچاؤ اس سے خطرہ ہے اور یہاں پر کوئی نہیں نظر آتا.
تو آخرکار اپنے جاسوسوں کو چھوڑا کہا کہ مدینے میں کوئی ایسا بھی ہے جو ابھی تک مجھ سے نہ ملا ہے. تو انہیں بتایا گیا کہ سلطان ایک ولی اللہ ایسے ہیں جو کبھی کسی حجرے سے نہیں نکلتے, وہ صرف نماز روزے تسبیح میں رہتے ہیں, کبھی کسی سے ملتے بھی نہیں ہیں, انہیں دنیا کی کوئی پرواہ بھی نہیں ہے. جب آپ نے بلایا تھا تحفہ دینے کے لیے تب بھی وہ نہیں آئے. تو حیران ہوئے, اتنا بڑا ولی, چلو سلطان خود جا کے ان سے پوچھ لیں, بات کر لیں, جو کبھی کیا ہے پرکا کی بھی حیثیت نہیں دی دین کی. تو انہوں نے کیا کیا کہ سلطان خود گئے اور جب جا کے اس کا چہرہ دیکھا تو وہی چہرہ تھا جو خواب میں دیکھا تھا. اب وہاں سے سلطان کو کیا ہے بڑا حیرانگی ہوئی, یہ تو دشمن اسلام ہے جس سے اللہ کے رسول کی قبر مبارک کو خطرہ ہے, اور یہ تو یہاں صوفی بنا بیٹھا ہے, ولی اللہ بنا بیٹھا ہے. انہوں نے سب سے پہلے یہ کیا کہ اپنی فوجی دستے کو بلایا, لوگوں کو عوام کو اندر کیا, باہر کر دیا. اب اکیلے رہ گئے تو انہوں نے گریبان پکڑ کے کہا کہ بدبخت, تو چھپ کے بتاتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, مسلمان ہے, بتا تو کیا کر رہا ہے. تو اب سلطان کے ہاتھ میں جب گریبان آیا تو تھر تھر کانپنے لگا, کہا کہ میں اصل میں ایک عیسائی ہوں جو بڑی پلاننگ سے مدینے سے بہت دور رہا کرتا تھا, وہاں سے اس نے سرنگ کھودی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک تک, تاکہ اللہ کے رسول کے جسد مبارک تک پہنچ سکے. اب نور الدین زنگی رحمہ اللہ نے کہا کہ کیسے تو نے کیا, کہاں سے شروع کیا؟ تو اس نے اپنی جانماز کو اٹھایا, پھر نیچے سے ایک اور مسلح کو اٹھایا, پھر نیچے سے ایک اور مسلح کو اٹھایا, تو وہاں سے سوراخ شروع ہوا. ہاں ہاں, ہماری مساجد اس طرح لوٹی گئی ہے, اس طرح کام کیے ہیں کرنے والے. تو یہاں سے جب وہ سرنگ کو ناپا گیا تو اتنا قریب پہنچ چکا تھا کہ مسجد نبوی کے دروازے تک وہ سرنگ پہنچ چکی تھی, جس کو اللہ کے رسول نے کہا کہ اس سے بچاؤ مجھے. پھر اس کے بعد سلطان نور الدین زنگی نے اسے قتل کیا, پھر اس کے بعد قبر مبارک تک پہنچے, پھر اس کے بعد قبر مبارک سے دوری پر ایک بہت بڑی فصیل سیسا پگھلائی ہوئی تیار کی کہ اگر کوئی اندر سے بھی کوئی وہاں تک پہنچ سکے تو وہ دیوار کو توڑ نہ سکے. آج بھی وہ موجود ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حجر مبارک جہاں پر ابو بکر و عمر دفن ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی دفن ہیں, تو اس کے بعد ایک بہت بڑی دیوار ہے جو چوطرفہ ہے, جو کہ نور الدین زنگی نے کھود کے اندر بنائی ہے کہ کوئی اندر سے سرنگ ڈال کے بھی وہاں پہنچ سکے تو نہ پہنچ سکے. یہ اس کے بعد ہوا تھا. یہ اتنے اللہ کے پیارے بندے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان سے ایک بہت بڑا کام لیا. تو پھر اس کے بعد یہ واپس آئے تھے. یہاں پر جب انہوں نے دیکھا کہ دمشق میں تو میں خود سنبھال رہا ہوں, لیکن ان کے انڈر میں جو آ رہی تھی ریاست مصر, جو کہ آج بھی پریشانی کا باعث ہے اور آج بھی ایک بہت بڑے اٹھان کا بھی کیا ہے ہمیں امکان نظر آتا ہے, پتہ نہیں مصر سے کوئی چیز اٹھ جائے اور اسلام کی پاسبان بن جائے یا مصریوں کے اندر کچھ غلغلہ اٹھے, لیکن ہمیشہ تاریخ میں مصر کا ایک بہت اہم مقام رہا ہے, خواہ وہ پہلے والا خواہ وہ بعد میں. لیکن اس حیثیت سے بات ذہن میں رکھیے, حضرت عمر بن عاص نے اصل میں مصر کو فتح کیا تھا. فاتح مصر عمر بن عاص ہیں, اور یہ وہ زمانہ تھا جو حضرت عمر کے خلافت کا زمانہ تھا. پھر اس کے بعد سے مسلسل مصر مسلمانوں ہی کے ہاتھ میں رہا, کبھی یہاں پر دوسری قومیں نہیں آئی, لیکن صرف یہ ہوا کہ نام کے مسلمان ہمیشہ رہے اور کام کے نہیں. کبھی کبھی تو ان مصریوں کے اندر سے ایسے لوگ بھی اٹھے جنہوں نے کیا کیا کہ اسلام کے لیے سب سے بڑا خطرہ بن کے دنیا میں کام کیا اور صفحہ ہستی سے اٹھ کو مٹانا چاہا. ایک تحریک تو ایسی رہی ہمیشہ سے مصر میں جو اسلام مخالف رہی. آج کہیں جا کے طیب اردگان جو آیا ہے اس کے حساب سے یوں سمجھیے کہ کچھ وہاں پر اسلامیکلی اور اسلامک ذہنیت لوگوں کی بن رہی ہے, اور ہو سکتا ہے کوئی اچھا نتیجہ وہاں سے نکل جائے. پھر بھی اللہ عالم کے اندر کے حالات کیا ہیں, بظاہر یہی دکھتا ہے. تو غرض کے اس زمانے میں جو دمشق کے انڈر میں آ رہا تھا مصر, اس کے لیے جب انہوں نے نظر انتخاب پڑی محمود نور الدین محمود زنگی کی, تو صلاح الدین ایوبی پر پڑی, جبکہ اس وقت ان کی عمر 20 سال کی تھی, 20-22 سال کا بالکل نوجوان تھا, اور آس لگائے بیٹھے ہوئے تھے بہت سے لوگ کہ ہمیں کیا ہے دراصل مصر قوالی بنایا جائے گا. لیکن اللہ نے کام لینا تھا, نور الدین محمود زنگی کے دل میں خیال ڈالا کہ صلاح الدین کو بنایا جائے,
اور صلاح الدین ایوبی کو انہوں نے کیا کیا کہ مصر کا امیر بنا کے بھیج دیا. اب یہ بہت بڑا مسئلہ تھا صلاح الدین ایوبی کو. ایک تو ان کی اپنی تربیت نور الدین زنگی سے ہوئی اور تعلیمی تربیت نظام جو کہ کیا ہے بہت بڑا مدرسہ تھا اس دور کا نظامیہ اب تک تھا, پھر بعد میں کیا ہے اسی کو گویا کہ تبدیل کر دیا گیا, دوسرا نام ہو گیا ازہر. ازہر یونیورسٹی تو سب سنا ہوگا, ازہری. تو اس سے پہلے کا جو مصر کا سب سے بڑا مدرسہ تھا وہ نظامیہ تھا, اور اس کو اس سے پہلے آنے والے نظام الملک جو ایک وزیر تھے انہوں نے اس کو بنوایا اور اس کے لیے اپنا سب کچھ صرف کر دیا, حتیٰ کہ جتنا کماتے تھے وہ سب کچھ نظامیہ میں پڑھنے والے بچوں کے لیے دے دیتے تھے. بڑے اللہ والے تھے, بہت کام کرنا چاہتے تھے, لیکن یہ حشیش کا گروہ جو تھا قاتلوں کا گروہ حسن بن صباح کا, انہی میں سے کسی ایک فدائی نے نظام الملک کو عین اس وقت مار اڑایا, عین اس وقت انہیں کیا ہے قتل کر دیا انہی کے حجرے کے اندر, جبکہ ان کے بہت سے امنگ آرزویں اسلام کو لانے میں اور پھیلانے میں بہت سی ان کی اسکیمیں باقی تھی, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے بلا لیا. بڑے اللہ والے تھے, ان کے بارے میں بہت بڑے بڑے باتیں مشہور ہیں کہ ایک مرتبہ جب وہ نظامیہ کا دورہ کرنے کے لیے گئے, اپنی اسکول کو دیکھوں, اپنے مدرسے کو دیکھوں, میں نے جو سینچا ہے جتنا کچھ میں نے خرچ کیا ہے پتا نہیں لوگ کیسے بن رہے ہیں, تو دیکھا کہ کہیں بچے کیا ہیں بیٹھے کیا ہیں باتیں کر رہے ہیں, کہیں کیا ہیں کچھ اور گپ شپ کر رہے ہیں. رات کا موقع تھا اور سب کے پاس جا کے پوچھا, بیٹا یہاں پڑھ رہے ہو اگلا کیا ہے؟ تو کسی نے کہا کہ میں فوج میں بڑا بنوں گا, کسی نے کہا کہ میں باہر نکل کے فلاں کروں گا, کسی نے کہا کہ میں گورنمنٹ میں بڑے عہدے پہ پہنچوں گا. تو بہت دل ملول ہو گیا ان کا کہ میں جس کے لیے اتنا سب کچھ کر رہا ہوں کوئی اخلاص کی بات نہیں کیا کہ میں اسلام کو پھیلاؤں گا, سب اپنے اپنے من کی باتیں کر رہے ہیں کہ میں یہ بنوں گا میں وہ بنوں گا, اس کے لیے میں نے اپنا تن مندھن لگا دیا. یہ سوچ کے سوچ ہی رہے تھے کہ میں یہاں کے اخراجات کم کر دوں, بہت بڑے پیمانے پہ اخراجات ہوتے تھے اس کے, ایکسپنسز بہت زیادہ ہوتے تھے اور پورا یہ اپنے ذاتی مال سے دیتے تھے, تو سوچ رہے تھے کہ میں کم کر دوں. کہ آخری میں دروازے کے پاس پہنچے تو دیکھا کہ ایک بچہ چراغ کے بالکل کیا ہے ٹمٹماتے ہوئے روشنی میں جھک جھک کے دیکھ کے پڑھ رہا ہے. وہاں پر جا کے بیٹھے, کہا کہ بیٹا تم پڑھ رہے ہو, آخر تمہارے لیے کیا وجہ ہے, کیا مقصد سے تم پڑھ رہے ہو؟ اس نے کہا کہ چچا جان میرا تو مقصد یہی ہے کہ میں بیت المقدس کو فتح کر لوں, میں اس کے لیے کیا تن مندھن لگا رہا ہوں. تو نظام الملک کو فوراً خیال آیا کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے بہت بڑی کیا ہے اس سے بچا دیا, کہ ایسا ایک ہے تو ہزاروں ویسے ہوں کوئی مسئلہ نہیں میں خرچہ کرتا رہوں گا. تو اللہ کا بڑا نیک بندہ تھا, تعلیم پر بھی بہت کام کیا, لیکن اس دور کے صلیبیوں نے دیکھ لیا تھا کہ یہ نہ لڑکی کے چکر میں آتا ہے نہ شراب کے چکر میں آتا ہے, تو اس کو مارنا ہے. تو قاتلوں کے گروہ کو پیسہ دیا اور عین اس وقت جبکہ بہت سی امنگیں اور آرزویں مسلمانوں کے ان کے ساتھ وابستہ تھی ان کو اڑا دیا. تو پھر ان کا جو مدرسہ نظامیہ قائم ہوا تھا یہیں سے نکلے ہوئے صلاح الدین ایوبی ہیں, وہیں پڑا تھا اور جنگی ہتھیار اور جنگی طور پر جو کچھ سیکھا تھا وہ نور الدین زنگی کے پاس سیکھا تھا. تو اسلام کا جذبہ تھا, ولولہ تھا, کچھ کرنے کا کیا ہے ٹھان چکے تھے. ایسی حالت میں اللہ نے پاور بھی دے دیا, اور یہ پاور لے کے جب یہ مصر پہنچے تو مصر تو اس وقت سب سے بڑا اعلی کار بن چکا تھا یہودیوں اور عیسائیوں کا. وہاں کی نظامت اور وہاں کی جو کچھ بھی منسٹری تھی وہ سب کا سب عیسائیوں کے ہاتھ میں تھی, نام کے مسلمان عہدوں پہ تھے, وہ جو کہتے تھے وہی ہوتا تھا. عمرا سب کے سب شراب میں ڈوبے ہوئے تھے, لڑکیاں خود سپلائی کرتے تھے اور ان کے لیے لڑکیاں آتی تھیں, اور پورا اسلام کا ڈھانچہ خراب ہو چکا تھا اور وہاں کا جو کوئی فرسان حال نہیں تھا. ایسے وقت میں وہ اندر داخل ہوئے تو جو وہاں کا بہت بڑا کمانڈر تھا فوجی نے جس کا نام ناجی آتا ہے تاریخ میں, وہ سب سے پہلے سلطان صلاح الدین ایوبی کو دیکھا تو مسکرا پڑا, کیونکہ اس کے کالے کرتوت سب معلوم تھے اور مصر کے حاکم کے بعد دوسرے نمبر پہ اس کا درجہ تھا, لیکن پکا صلیبیوں کے ساتھ ملا ہوا تھا اور انہی کے لیے کام کر رہا تھا. تو دیکھا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی دین کی باتیں کر رہے ہیں, بیت المقدس فتح کرنے کی باتیں کر رہے ہیں, تو اپنی نجی محفل میں جب بیٹھا اس کے اپنے شیطانوں کے ساتھ تو لوگوں نے پوچھا کہ ارے اب تو تمہارے اوپر ایک ایسا حاکم آ گیا ہے کہ تمہارے ارادے کامیاب نہیں ہوں گے. تو اس نے ہنس کے کہا کہ ارے بچہ ہے کیا کر لے گا, ہم اسے پال لیں گے, یعنی میری عمر کے مقابلے میں اس کی عمر ہی کیا ہے,
میں دیکھ لوں گا سلطان صلاح الدین ایوبی کو. لیکن بہت جلد ثابت ہو گیا کہ یہ بچہ نہیں ہے, یہ ناکوں چنے چبوانے والا ہے, کہ حتیٰ کہ ناجی بھی مارا گیا اس کے بعد. اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے یہ صلاحیت دی کہ اسلام دشمن جتنی بھی قوتیں تھیں ان سب کو انہوں نے کیا ہے, مار گرایا. اب سمجھیے کہ ماحولی اعتبار سے دو قسم کے محاذ تھے سلطان صلاح الدین ایوبی کے معاملے میں, یعنی دو طرفہ کام کرنا پڑتا تھا. ایک کام تھا اپنوں کی اصلاح, جو سب سے مشکل ترین تھا, اور ان غداروں کو پکڑنا جو مسلمانوں کے بھیس میں اور مسلمان ہوتے ہوئے صلیبیوں کے ایجنٹ بنے ہوئے تھے, اور دوسرا براہ راست صلیبیوں سے جنگ کرنا جو کہ اس وقت بیت المقدس کو قبضے میں لیے بیٹھے تھے. تیسرا عمرا جو کہ خاندانی طور پر آ رہے تھے, ان کے ہاں کی بد تہذیبی اور بد اخلاقی, شراب اور لڑکی کے چکر سے لوگوں کو ہٹانا. تو اس کے لیے انہوں نے جو سب سے پہلا کام کیا وہ مدارس اور مساجد کے اماموں کی تقرری تھا. بات سمجھو مسلمانوں, یہ ہماری سب سے اہم طاقت ہے. یاد رکھو, لاکھ چیختے رہو تم, ایک چھوٹے سے سینٹر میں بیٹھ کے قوم کی اصلاح نہیں ہو سکتی جب تک کہ مساجد اور محراب کے امام برملانہ بولنے لگے. آج یہی قوت ہم سے چھن گئی ہے. مساجد کے امام کون ہیں؟ جن کو نہ کچھ آتا ہے نہ کچھ بولنا چاہتے ہیں, نہ بولنے پر برداشت ہوتا ہے. جمعہ کی محفلوں میں, جمعہ کے خطبوں میں جو کچھ حالات حاضرہ ہیں, اگر اس پر گفتگو کیا جائے تو مسلمانوں کی کیا حالت ہوگی ہندوستان کے اندر, آپ سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن آج ہماری اتنی بڑی پبلک جمعہ میں آ کے جاتی ہے, جیسے آئی تھی ویسے ہی خالی ہاتھ جاتی ہے, کوئی سوچ لے کے نہیں جاتی. امام تو پہلے ہی کیا ہے, وہ جو کہتے ہیں نا جی بیل کے سامنے خطبہ, نہ ان کو معلوم ہوتا ہے نہ ان کو معلوم ہوتا ہے وہ کیا بول رہے ہیں. وہ تو رٹی رٹائی کتاب ہے جو پڑھ لیتے ہیں, بس وہاں سے معاملہ ختم. چلو, یہ قوت تھی اصل میں ہماری جس کو چھین لیا. جب تک امام برابر رہے, مساجد کے امام قوم سے جڑے رہیں, یاد رکھیے ہماری قوم کو کوئی نہیں مٹا سکتا. اور یہ بات معلوم تھی ان لوگوں کو, انہیں ہاتھ رکھنا ہے تو کہاں رکھنا ہے, ان لوگوں کے جو امام ہیں ان کو ڈمی کرو, بس یہ پورے ڈمی ہیں. یہی کام تھا. اسی وجہ سے صلاح الدین ایوبی نے سب سے پہلا جو کام کیا وہ صحیح اماموں کی تقرری تھا, صحیح طور پر درس تدریس کا اہتمام کیا, کیونکہ خود بھی پڑھے ہوئے تھے اور بہترین طور پر طالب علمانہ زمانے میں بہت اچھے کیا مارکس لینے والے طلباء میں سے تھے, ذہین تھے, فتین تھے. تو انہوں نے جائزہ لیا اور ہر جگہ سے نظامیہ سے پڑھا ہوا امام ان کو رکھا, اور ان کے ذریعے سے میسیج دیا کرتے تھے کہ تمہیں کیا بولنا ہے, عوام کو کیسے تیار کرنا ہے, ایک معرکہ پیش آئے تو کس طرح جہاد کے لیے لوگوں کو تیار کرنا ہے, کس طرح فوج بنانا ہے. پھر اس پر جو کام ہوا, اللہ تبارک و تعالی نے مصری قوم کے اندر وہ جذبہ پیدا کر دیا, حتیٰ کہ دشمن اندر سے بھی پیدا ہو گئے ان کے لیے, باہر سے بھی پیدا ہو گئے. باہر کے دشمن وہ تھے جو کہ اس وقت کے سب سے بڑے صلیبی بادشاہ تھے. وہ لوگ چاہتے تھے کسی نہ کسی طرح, جس طرح اس سے پہلے ہمارے جال میں آتے رہے حکمران, ایسے ہی صلاح الدین بھی آ جائے. اس کے لیے ان کی سب سے اہم چال وہی تھی, شراب پیش کرو, لڑکی پیش کرو, کسی نہ کسی طرح صلاح الدین کو شراب پلا دو, پھر مسئلہ ہمارے ہاتھ میں رہے گا. لیکن یہ اللہ کا بندہ بہادر نوجوان ان دونوں سے کوسوں دور تھا. ہزار مرتبہ انہیں کیا ہیلے بہانے سے بڑی بڑی محفلوں میں بلایا گیا اور شراب رکھی گئی, تو انہوں نے صاف کہہ دیا کہ یہ مسلم ملک ہے, یہاں شراب پینا نہیں چاہیے, اور میں تو اس کو ہاتھ بھی نہیں لگاتا. جب دیکھا کہ شراب کے ذریعے سے کوئی چیز کیا ہے ان پر اٹیک نہیں کرتی, یہ سخت طور پر حرام و حلال کو کیا ہے پابند ہے, تو انہیں کیا ہے لڑکی کے روپ میں دراصل انہیں مائل کرنے کی کوشش کی گئی. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ نئے نئے مصر کے حاکم بن کے آئے ہوئے تھے اور قومی جلسہ تھا, سالانہ کوئی قومی جلسہ ہوتا ہے, اسی طرح مصر کا بھی کوئی قومی جلسہ تھا. بہادری کے بڑے بڑے نشان بتائے گئے. یہ ناجی جو تھا فوجی کمانڈر,
اسی نے کیا ہے پورے فوج کو تیار کیا تھا, نادر نمونے بتائے گئے, کوئی آگ میں کود کے وہاں سے بھاگا, کوئی گھوڑے سواری میں اپنی سواری دکھایا, پتہ نہیں بہت سے, اور یہ بڑے حاکم کے طور پر اسٹیج میں ان کو بٹھایا گیا, یہاں تک کہ بیٹھ کے دیکھتے رہے دیکھتے رہے. جب رات بڑی گہری ہو گئی تو اعلان کیا گیا کہ بھائی جشن مناؤ, تمہارے لیے اب جو کچھ بھی کھاؤ پیو. تو فوجی اس طرح ٹوٹ پڑے جس طرح بھوکا دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتا ہے, اس طرح شراب میں اور اسی طرح کیا ہے لوازمات پہ ٹوٹ پڑے. تو صلاح الدین ایوبی کے دل میں درد اٹھا کہ یہ وہ قوم ہے جو کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے بڑی سر بلندیاں عطا کی, لیکن انہوں نے اپنی اخلاقی حالت اتنی گرا لی ہے کہ مسلم مملکت کی فوج ہونے کے باوجود شراب پہ اس طرح ٹوٹ پڑ رہی ہے جس طرح کتا کسی ہڈی کے پیچھے جاتا ہے. لیکن وہ ابھی اتنا مستحکم نہیں ہوئے تھے کہ اس کا اظہار کر سکے وہاں پر, وہ ابھی ابھی نئے نئے آئے ہوئے تھے, پرانے جو لوگ تھے وہ ان کے کمانڈرنگ میں تھا. تو آخر کار جب وہ اٹھ کے اپنے خیمے میں جانے لگے تو وہاں کا جو سب سے بڑا سردار تھا وہ آیا اور کہا کہ آپ سے ایک بہت ہی غریب لڑکی اور بہت امیدیں لے کے دور سے آئی ہوئی ہے اور آپ سے ملاقات کرنا چاہتی ہے. سلطان مسکرائے, سمجھ گئے کہ کیا مرحلہ ہے. تو انہوں نے کہا کہ بلاؤ, کیا بات ہے, میں بات کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ نہیں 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 نہیں, اس کی بھی اپنی عزت ہے, اس کے لیے بھی اپنا کیا ہے کچھ نہ کچھ وقار ہے, لڑکی کی خواہش ہے کہ آپ اس سے تنہا ملیں. سلطان اب بھی سمجھ گئے کہ کس جھانسے میں لانا چاہ رہے ہیں, لیکن انہوں نے کہا انجان بنتے ہوئے کہا کہ اچھی بات ہے, خیمے میں بھیج دینا, میں جا رہا ہوں, میں جانے کے دے کچھ دیر بعد بھیج دینا. پھر اس کے بعد وہ لڑکی کو بھیجا گیا, حالانکہ پوری پلاننگ یہ تھی کہ تم جاؤ کسی نہ کسی طرح فحش حرکتیں کرو اور سلطان کو مائل کرو, اور اگر تم سلطان کے لیے شراب کا ایک گلاس بھی پلا دو تو تمہارے لیے زندگی بھر کا جتنا سرمایہ ہے وہ سب ہم اٹھا لیں گے. یہ پلاننگ تھی اصل میں. اور لڑکی اندر گئی تو سلطان نے پوچھا تیرا باپ کون ہے. یہ بڑا نازک سوال ہوتا تھا ان لڑکیوں کے لیے جن کو بچپن میں اغوا کر لیا جاتا تھا. یہ جو شراب کباب اور مسلمانوں کو بگاڑنے کے لیے لڑکیاں پیش ہوتی تھیں نا, یہ وہ لڑکیاں ہوتی تھیں جو قافلوں میں یا آ کر راہ بھٹکتے یا آ کر ڈاکو یا نہیں تو حملہ کر کے جن کو بچپن میں چھوٹے چھوٹے عمروں میں اٹھا لیا جاتا تھا. پھر اس کے بعد صلیبی اپنے طور پہ ان کو تربیت کرتے تھے فحاشی کی. آج تو کیا ہے فن بن گیا ہے نا جی ڈانس, اس زمانے میں فن تو نہیں تھا لیکن کس طرح مردوں کو مائل کر سکتے ہیں اس کی ٹریننگ دیتے تھے وہ باقاعدہ. پھر جب وہ حسن کے بہترین طور پر اپنی منزل میں پہنچتے تھے نوجوانی میں تو ان کو سکھا کے بھیجا جاتا تھا کہ فلاں امیر کے گھر جاؤ, ایسے بن کے جاؤ اور اندر داخل ہونے کے بعد ایسی فحش حرکتیں کرو اور کسی نہ کسی طرح مائل کرو. یہ دراصل کیا ہے پری پلان ہوتا تھا. خود مسلمانوں کی کئی بچیاں مسلمانوں کو ورغلانے کے لیے آتی تھی اور ان کو معلوم بھی نہیں ہوتا تھا کہ ان کا مذہب کیا ہے, ان کے ماں باپ کون ہیں. ان کو صرف اتنا ہی معلوم ہوتا تھا کہ یہ مریم کی بیٹیاں ہیں. ان کو کیا سکھایا جاتا, تم سب مریم کی بیٹیاں ہو اور تم جتنا بھی زنا کرو جتنا بھی بگاڑنے کے لیے کرو وہ سب صرف مذہب کے لیے ہے, تم مریم کی طرح پاک بازی رہو گی, تم پر کوئی نشان نہیں آئے گا. یہ ان کا عقیدہ تھا. حالانکہ مسلمان بچیاں ہوتی تھیں جو بچپن میں اغوا کر لی جاتی تھی. اب جہاں جو نوجوان یا جس امیر کے پاس جاتی تھی لڑکی وہ تو کیا مدہوش تھا ہو جاتا تھا, اسے کہاں پھر اس کے بعد پرواہ ہوتی تھی کہ کون آئی ہے, ایمان بھی کھوتا تھا اور ساتھ ساتھ کیا صلیبی کا ایجنٹ بھی بن جاتا تھا. سلطان صلاح الدین ایوبی ان سب چیزوں سے واقف تھے. یہی کچھ آج بھی ہو رہا ہے, تناظر دیکھیے. میں مقابلتاً اشارے دے رہا ہوں, سمجھ لیجئے کیا ہے. وہی چیزیں ہیں آج کے جتنے کچھ بھی فحاشی کے اڈے ہیں, ان میں فحاشی کے طور پر بہت سے لوگ شامل ہوئے ہوں گے لیکن ایجنٹ کے طور پر بہت سے لوگ شامل ہیں جو ہم مسلمانوں کو نوجوانوں کو برباد کرنے کے لیے. کالجز میں کوئی ایجوکیشن, خواہ اسکول ہو یا کالج, اس کے اندر صرف محبت کے نام پر عشق لڑانے والے لڑکیاں ہی نہیں ہیں, اس میں باقاعدہ طور پر یہودیوں اور عیسائیوں کے ایجنٹ بھی ہیں جو مسلمانوں کو ورغلا کے کیا ہے اپنی محبت کے دام میں انہیں کیا ہے نسلیں خراب کرنے کے لیے تیار کرتے ہیں. کیونکہ شادی ہو کے بچہ ہوا اور ماں کا ایک دین ہے اور باپ کا ایک دین ہے تو بچہ کس پہ جائے گا, بے دین ہوگا نہیں ہوگا. آج ہم مسلمانوں کو سوچنا چاہیے جو کچھ بھی ہو رہا ہے, خاص کر یہ شیعی ممالک میں مسلمانوں کے ساتھ اور ان لوگوں کے ساتھ جو کہ کیا ہیں ذہین فتین خوبصورت نوجوان ہیں. آپ دیکھیں ناکارہ بنا کے چھوڑ دیتی ہے کوئی عورت کوئی بچی,
اس میں ایک تو کیا ہے عشق معاشقے کا مسئلہ ہو سکتا ہے, ایسے بھی ہو جائے, لیکن اس سے بڑھ کے کیا ہیں, یہودیوں کے ایجنٹ ہیں, عیسائیوں کے ایجنٹ ہیں, جن کو باقاعدہ طور پر کام پہ رکھا جاتا ہے, تیرا یہ کام ہے, یہ تو کسی کی ورغلا اور کیوں کیا ہے اپنے جال میں پھانس, نسل برباد کر, نسل برباد کر, آنے والی نسلیں نہ مسلمان رہیں نہ ان کی مسلمانیت کا کوئی شائبہ ان کے اندر رہے. جاب کے نام پر, پیسہ کمانے کے نام پر کتنے لوگ ہیں جو اپنے گھریلو خاندانی مسلم نظام کو چھوڑ کر امریکہ بسے, اور آج ان کی بیٹیاں نہ اسلام جانتی ہیں نہ اسلام کے رکھ رکھاؤ جانتی ہیں, آج پریشان ہیں کہ میں جا کے 20 سال رہ گیا, میری بیٹیاں ہاتھ سے نکل گئی, کوئی عیسائی کو پکڑ کے بھاگا, کوئی یہودی کو پکڑ کے بھاگا, آج رو رہا ہے. اب یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ یہ وہی ہو رہا ہے جو اس وقت سے ہو رہا ہے, جس کو ہم نے کیا سمجھ لیا, زمانہ ہے بھائی ترقی کر گئے. نہیں نہیں نہیں, ترقی وقتی سب چھوڑیے, زمانہ چھوڑیے, یہ بھی سازش ہو رہا ہے, اور اس میں جب تک ہمارے اندر اویئرنیس نہیں آئے گا, ہم نہیں سوچیں گے کہ اسلام مخالف کام کر رہا ہے. اصل میں محبت کا نام نہیں ہے, اسلام مخالف کام ہے, تو تب تک ہمارے اندر وہ شعور پیدا نہیں ہوگا. کالجوں کے اندر ہم نے کتنوں کو دیکھا ہے, حالانکہ میری عمر کم ہے لیکن میں نے بہت سوں کو دیکھا جنہوں نے کیا ہے اپنی زندگیاں برباد کر بیٹھی محبت کے نام پہ, کسی ہندو لڑکی کو پکڑ لیا, کسی عیسائی لڑکی کو پکڑ لیا, پھر کہہ دیا کہ کیا ہے اسلام میں تو کیا ہے یہودیوں اور اہل کتاب سے نکاح جائز ہے نا مولوی صاحب. ہاں یہ جائز ہونے کا فائدہ اٹھاؤ تو تمہارے جو بیٹے آئیں گے نا وہ اسلام اور اسلام کے رکھ رکھاؤ سے کیا کوسوں دور ہوں گے. وہی ہوا, آج پچھتا رہا ہے بندہ. تو یاد رکھیے یہ سب چیزیں وہی ہیں, بس شکلیں بدل گئی, ورنہ تو کچھ نہیں ہے. صلاح الدین ایوبی جیسا ایمان والا بندہ, اسے ایک لڑکی کیا کر سکتی ہے؟ جہاں ایمان ہو وہاں نہ شراب کام دیتی ہے نہ لڑکی کام دیتی ہے, گناہ کے تمام وسائل ہو لیکن وہ کہتا ہے کہ میں اللہ سے ڈرنے والا ہوں. تو صلاح الدین ایوبی کا بھی یہی معاملہ رہا کہ جب وہ اندر آئی, آتے ہوئے اس کا لباس ایسا تھا کہ انسان بہک جائے, اس نے اپنی چادر نکالی, اپنے اوپر کی چادر نکالی سلطان نے, اور کہا کہ اوڑھ لو. وہ لڑکی شرمندہ سی ہو گئی اور اس چادر کو اٹھا کے اپنے پورے بدن کو ڈھانپ لیا. اس کے بعد سلطان کا پہلا سوال تھا, تمہارے باپ ماں کون ہے؟ لڑکی سوچوں میں گم ہو گئی کچھ دیر کے لیے, پھر آنکھیں اٹھائی تو آنکھوں میں آنسو تھے, کہا کہ مجھے کچھ نہیں یاد آ رہا ہے کہ میرے ماں باپ کون تھے, میں تو بس یہی دیکھا کہ صلیبیوں کے ہاتھوں میں پلتی رہی, اور آج میں آپ کو بگاڑنے کے لیے آئی, لیکن آپ نے ماں باپ کا پوچھ کے مجھے سب کچھ راز اگل دینے پر مجبور کر دیا. ہاتھ اٹھا کے رونے لگی, میں تو تمہیں بگاڑنے کے لیے آئی تھی اور تم میرے ماں باپ کے بارے میں پوچھتے ہو. تو سلطان نے کہا کہ کہیں تمہارے ماں باپ مسلمان نہ ہو جو چھوٹے پن میں تمہیں اغوا کر کے لے گئے ہو. وہ لڑکی اتنی متاثر ہوئی کہ کہا کہ سلطان اب میں کہیں نہیں جاؤں گی, آپ میرے لیے کیا ہے اپنے ہی گھر میں رکھ لیجئے, میں آپ کی خادمہ اور آپ کی نوکرانی بن کے رہنے کو تیار ہوں, لیکن پھر میں صلیبیوں کے ہاتھوں میں جانے کے لیے تیار نہیں. سلطان نے کہا کہ دیکھو اگر تم یہ کہہ کے چلی جاؤ گی تو تمہیں یہ لوگ جینے نہیں دیں گے, مجھے معلوم ہے کہ کون بھیجا ہے کیا کر رہا ہے, اسی وجہ سے جیسے آئی ہو ویسے ہی واپس جاؤ اور کہہ دو کہ میں نے سلطان کو شراب پلا دیا ہے, انہی کے مطابق چلو, لیکن میں تمہاری ہیلپ کرتا رہوں گا یہاں تک کہ تمہیں نکال لوں گا ان لوگوں کے ہاتھوں سے. یہ کہہ کے اس کو بھیج دیا, اور اگلے دن بہت شور مچا ہوا تھا کہ سلطان تو بڑے دعوے کرتے ہیں, سلطان تو کیا ہے بڑے نمازی ہیں, سلطان تو کیا ہے فلاں فلاں ہیں, لیکن رات ایک لڑکی ان کے کمرے میں رہ کے آئی ہے, یہی ناجی مشہور کر رہا تھا جس نے بھیجا تھا, پلان ہی تو وہی تھا کہ برباد کر دے. تو اس وقت سلطان کو باہر آنا پڑا, کہا کہ جاؤ جا کے پوچھو اس کے ساتھ کیا ہوا تھا. جب اس کو بڑے مجمع میں بلا کے پوچھا گیا کہ سلطان کو کیسے پایا, اس نے کہا کہ اللہ کی قسم جو کچھ میں خدا کو مانتی ہوں اسی خدا کی قسم ہے کہ اس جیسا بہادر اور اس جیسا شریف انسان میں نے زندگی میں کوئی نہیں دیکھا, میں رات بھر ان کے ساتھ رہی, انہوں نے ایک غلط نگاہ بھی مجھ پہ نہ ڈالی. تو یہ کردار تھا جو مسلمانوں کو آگے لے کے گیا. آج ہمارے کردار کیا ہیں, بہت بگڑے ہوئے ہیں,
جو کہ ان سازشوں کو کیا متحمل نہیں ہے، پہلے کردار بناؤ۔ تو غرض کہ میں بتا رہا تھا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے لیے مصر کی حکومت ایک چیلنج بن گئی تھی۔ ادھر اپنے تھے جو ان کو گرانے کے لیے تھے، ادھر دوسرے تھے جو صلیبی تھے، ادھر تیسرے تھے جو کہ کیا ہیں سلطان کو کسی نہ کسی طرح اپنی طرف مائل کرنا چاہتے تھے۔ حتیٰ کہ جب انہوں نے دیکھا کہ سلطان اپنے عزم میں بڑے پختے ہیں، صلیبیوں سے بھی ایک طرف جنگ جاری رکھی، جاسوس مسلمان جو یہودیوں کے ایجنٹ بنے ہوئے تھے ان سے بھی جنگ جاری رکھی، حتیٰ کہ خود اپنے چچرے بھائی سے لڑنا پڑا سیف الدین سے، کیونکہ وہ الگ قلعہ تعمیر کیا اور کہا کہ میں تمہارے انڈر میں نہیں آؤں گا، صرف اس وجہ سے کہ یہودیوں نے اس سے کہا تھا کہ اگر تو سلطان سے لڑ لے اور کسی نہ کسی طرح اسے زیر کر لے تو تو جو مانگتا ہے ہم تمہیں دیں گے۔ مسلمان تھا ہونے کے باوجود بہت بڑا لشکر لے کے آیا تھا سلطان صلاح الدین ایوبی کے خلاف۔ سلطان بھی تیار ہو گئے لیکن دل اندر سے رو رہا تھا، مسلمان مسلمان لڑ رہا ہے، ادھر بھی اللہ اکبر کے نعرے تھے، ادھر بھی اللہ اکبر کے نعرے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کہہ رہے تھے کہ کاش کے دن نہ مجھے دیکھنا پڑتا، اور سپاہیوں کو کہہ رہے تھے کہ تم نے جس کو مارا ہے یہ مت سمجھو کہ ہم نے دشمن کو مارا ہے، سمجھو کہ ہم دونوں کیا ہیں مزہ کا خیز حرکتیں کر رہے ہیں، مذاق بن رہے ہیں، اصل ہنسنے والا تو عیسائی ہے جو ہم دونوں کو لڑا رہا ہے۔ آخرکار جنگ ہوئی اور سیف الدین کیا ہے حزیمت اٹھانی پڑی، شکست کھایا، بھگوڑے کی طرح بھاگا۔ سلطان نے اس کے بعد اسے خط لکھا، کہا کہ سیف الدین یہ مت سمجھو کہ تو ہار گیا میں جیت گیا، ہم دونوں ہارے عیسائی جیت گئے، یہ نہیں ہے کہ ہم دونوں کی لڑائی تھی، یہ وہ لڑا رہا ہے تو دنیا کے لیے پاگل بن رہا ہے، لڑکیوں شراب کے لیے پاگل بن رہا ہے، تو اپنے بھائی پہ تلوار اٹھا رہا ہے۔ اور یاد رکھ اب بھی مجھے کیا ہے اپنے دل میں کوئی تمہارے لیے کیا ہے غصہ نہیں ہے، اب بھی وقت ہے سدھر جاؤ، اللہ کے لیے میرا ساتھ دو، میں بیت المقدس فتح کرنے کے لیے نکلا ہوں، آج کیا ہے لوگوں کی ضرورت ہے، اگر تم ساتھ نہیں دے سکتے ہو تو نہ دو، کم از کم میرا خلاف نہ کرو کچھ، اتنی ریکویسٹ تمہارے ساتھ میں کرتا ہوں کہ اگر ساتھ نہیں دے سکتے نہ دو، لیکن دشمنوں سے مل کے مجھے ہلاک کرنے کے لیے نہ آؤ۔ یہ سلطان کی اعلیٰ ظرفی تھی، یہ اخلاق تھا۔ پھر اس کے بعد بیت المقدس تک جانے کے لیے راستے میں کئی بڑے بڑے قلعے تھے جو صلیبیوں کے تھے، جن کو فتح کرتے ہوئے جانا تھا سلطان کو، اور سلطان اپنی عمر کے تیزی سے نکلنے والے سالوں سے ڈر رہا تھا کہ اچانک جس طرح نور الدین زنگی کی موت ہوئی، کہیں اللہ تبارک و تعالی بیت المقدس فتح کرنے سے پہلے پہلے ہی سلطان کو نہ بلا لے۔ ان کو بڑی جلدی بھی تھی، کبھی کبھی رویا کرتے تھے، روایتوں میں آتا ہے کہ کبھی کبھی تو پورا دن سواری کے پیٹ پہ گھوڑے پہ بیٹھ کے گزارتے تھے، اور پوری رات نمازوں میں روتے ہوئے گزارتے تھے۔ جب ان کا دربان آتا اور کہتا کہ آپ تو جنگی حالت میں ہیں اور پھر بھی کیا ہے اتنی آہوزاری بھی ہے، تو کہتے کہ اللہ تبارک و تعالی بس یہ خواہش پوری کر دے کہ میں اپنے ہاتھوں سے کیا ہے اسلام کا جھنڈا بیت المقدس پہ لہراؤں، میں سوچتا ہوں کہ کہیں اتنی مہلت ملے گی بھی یا نہیں ملے گی، یہاں میں تڑپ رہا ہوں اور یہاں مسلمان ہیں کہ خود میرے خلاف اٹھ کے کھڑے ہوئے ہیں، چھوٹے چھوٹے قلعے کے جو جتنے مالک تھے وہ سب سلطان کے خلاف ہو گئے تھے، جگہ جگہ صلیبیوں سے بھی لڑنا پڑتا تھا اور اسی طرح مسلمانوں سے بھی لڑنا پڑتا تھا، اور اللہ تبارک و تعالی نے اتنی ہمت دی تھی، اتنی طاقت دی تھی، کھاتے تو معمولی تھے لیکن ایمان کی قوت اتنی تھی کہ کئی دن سفر اور صرف پیٹ پہ گزارتے تھے، نہ رات کا سونا نہ دن کا آرام، اور پھر بھی انہیں کیا ہے تھکان محسوس نہیں ہوتی تھی، کہیں کئی دنوں کے بعد پڑاؤ ہوتا تو خود سپاہیوں سے کہتے کہ تم پڑاؤ کرو، تم آرام کرو، اور خود تنہا نکلتے کہ کہیں کوئی جاسوس تو نہیں ہے جو ہمارے گرد پھر رہا ہے۔ جب یہ سب کچھ دیکھا ان لوگوں نے کہ یہ ایک ایسا پتھر ہے جس کو ہم اٹھائے بغیر کچھ نہیں کر سکتے، نہ اس کو شراب نہ اس کو لڑکی سے ہم کچھ کر سکتے ہیں، تو انہوں نے تیسری چال چلی جو حسن بن صباح کا گروہ تھا، یہ بدبخت ترین انسان تھا دنیا کا، جو کہ کیا ہے اپنی ایک گروہ جماعت بنائی ہوئی تھی، کہتا تو اپنے آپ کو مسلمان تھا لیکن تھا اندر سے باطنی فاطمی،
اس کا عقیدہ یہ تھا کہ یہ اسی طرح معصوم ہے جس طرح نبی معصوم ہوتا ہے، جو چاہے کر سکتا ہے، اور اس کی اپنی ایک جنت بنی ہوئی تھی جس میں وہ لوگوں سے خوش ہوتا تھا تو وہاں بھیج دیتا تھا۔ وہ جنت کیا تھی؟ وہ جنت کوئی بناوٹی جنت نہیں تھی، وہ جنت تھی حشیش، جسے ہیروئن کہتے ہیں، جسے ڈرگ کہتے ہیں۔ اس کے پاس خاص جڑی بوٹیاں تھیں اس کی، جو اگر کسی بندے کو وہ پلا دیتا تو اسے آنکھوں کے سامنے جنت نظر آتی، ننگی ننگی لڑکیاں پھرتی ہوئی نظر آتی اس کو، بس اسی کومے میں چلے جاتا۔ اور اس نشے کا عادی ایک مرتبہ کوئی بندہ بنتا تو پھر اس کے پاؤں پڑنے سے بھی زری نہ کرتا اگر وہ نہ دیا تو، جیسے یہاں ڈرگس بن جاتے ہیں لوگ، تو وہی حالت ہوتی تھی۔ اسی حشیش کے ذریعے اس نے ایک بہت بڑا گروہ بنا کے رکھا ہوا تھا، جس کو کہتا تھا کہ میرے حکم کی تعمیل کرو تو اس کے ذریعے اللہ تمہیں جنت دے گا۔ وہ جنت کیا تھی؟ وہ حشیش پلاتا تھا بس، اس کے بعد انسان اپنے تصوراتی محلات میں پہنچ جاتا تھا۔ یہ گروہ اس وقت بڑا مضبوط ہو چکا تھا، اور اس کا لیڈر کا نام تھا حسن بن صباح، اور سلطان کے جتنے چیزیں یہ تھکے، خواہ وہ یہودی ہو یا نصرانی ہو یا اسلام مخالف مسلمان ہو، وہ سب جا کے اسی کے پاؤں پہ گرے۔ ان سب نے کہا کہ ہم نے لڑکی پیش کر دی لیکن سلطان ہٹنے والا نہیں ہے، ہم نے شراب کی کئی کوششیں کر دی لیکن سلطان کے ایمان میں ذرا برابر بھی کیا ہے تزلزل نہیں آ رہا ہے۔ تو اب ایک ہی بات ہے، کسی نہ کسی طرح اپنے آدمی کو رکھو، اس کو اڑاؤ، ہم تجھے مالا مال کر دیتے ہیں۔ ایسے تین مرتبہ سلطان کے اوپر حملہ ہوا، لیکن اللہ کا کرنا یہ ہو کہ بال بال بچے، ہمیشہ ہر مرحلے میں سلطان بال بال بچے، اللہ نے بچا لیا۔ اور ان کا سسٹم ایسا تھا کہ ایک تو یہ جری ہوتے تھے، بہت بڑے جری، کسی کو مارنے سے نہ کبھی شکتے تھے نہ کسی ایسے دائرے میں داخل ہونے سے شکتے تھے جہاں پر ممکن ہی نہیں ہوتا کہ مار سکے، لیکن وہاں بھی داخل ہو جاتے تھے۔ خود سلطان کا ایک بہت بڑا محافظ دستہ تھا جو کہ 12 آدمیوں پر مشتمل تھا، جو کہ سلطان خود منتخب کرتے تھے کہ سب سے زیادہ بہادر اور مخلص کون ہیں، ان کو اپنے محافظ دستے میں رکھتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ اسی محافظ دستے کے تقریباً 6 آدمی فدائین کے اندر آ گئے، اور سلطان کو پتا بھی نہیں تھا کہ لوگ کیا ہیں، فدائی ہیں، حسن بن صباح کے آدمی ہیں۔ پلان یہ تھا کہ ہم پہلے سلطان کی قوت، سلطان کا اعتماد حاصل کریں گے، پھر جب سلطان اچھی طرح ہم پہ اعتماد کرنے لگے گا، موقع دیکھ کے ہم اڑا دیں گے سلطان کو۔ ایسے ہی ایک مرتبہ ایک معرکے میں سلطان اندر سوئے ہوئے تھے، دوپہر کا وقت تھا، 12 محافظوں میں سے 6 آنکھوں میں آنکھیں باتیں کر لی، اب اچھا موقع ہے، تو ان میں سے 4 نے بقیہ جو 6 تھے ان کو اپنے باتوں میں لگا لیا۔ ایک دروازے پہ نگرانی کرنے کے لیے کھڑا ہو گیا اور ایک خنجر لے کے اندر پہنچ گیا۔ اس کا پلان یہ تھا کہ جیسے ہی میں ماروں، اگر تم باتوں میں لگائے رہو ان لوگوں کو تو ہم سب نکل لیں گے، اگر کوئی موقع پیش آیا تو ہم 6 کے 6 ان کو لڑکے مار دیں گے۔ اب ادھر اتفاق دیکھیے، اسلام کا شہ سوار غفلت میں ہے، سو رہا ہے، تھوڑی سی نیند کیا ہے، بہت دنوں کے بعد ہے، اور ادھر بہت بڑا ہنگامہ ہونے والا ہے، بے خبر ہے۔ اور یہ آیا اور سلطان سونے کی حالت میں بھی جنگی ہتھیار نکالنے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے، یعنی اتنے چاقو چوبند تھے کہ کبھی سستی نہیں، کبھی کیا ہے کھلی آرامگی نہیں، کھلے طور پہ سستانہ نہیں، ہمیشہ جنگی حالت میں ہوتے تھے۔ وہ جو ہیلمٹ ہوتا تھا خود، جسے کہتے ہیں جنگ کے میدان میں پہنا کرتے تھے، وہ خود پہنا ہوا تھا، وہ خود کئی کلو وزن ہوتا تھا، وہ پہننا بھی معمولی بات نہیں تھی، وہ پہن کے رہنا چلنا اور مشکل ہے، اور اس میں سونا اور مشکل ہے، لیکن یہ بہادر لوگ تھے کہ انہوں نے کیا کیا کہ وہ پہنا ہوا تھا اور اسی میں کوئی تھوڑی دیر کے لیے لیٹے ہوئے تھے، تو اس نے تاک کے جب مارا، دیکھیے ایک طرف تھے سلطان سیدھے طور پر، اور وہ تاک کے جب مارا، اتفاق ایسے ہوا کہ سلطان اسی وقت کروٹ بدلے، سبحان اللہ، اللہ بچاتا ہے تو یوں بچاتا ہے، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بوجھے جسے روشن خدا کرے، تو اسی وقت وہ کروٹ بدلے، تو سیدھے جا کے بستر پہ لگی۔ جیسے ہی لگی آواز سے سلطان کی آنکھ کھلی تو دیکھا کہ کیا ہے، خنجر نکالے کھڑا ہوا ہے۔ ایک لمحے کے ہزارویں حصے میں سلطان نے جانچ لیا کہ یہ کون ہے، کیوں ہے، کیا کر رہا ہے، بتا تھا انہیں پہلے ہی یہ فدائی ہیں۔ اور دیکھا تو تعجب کے باڈی کاٹ کا جو لباس تھا سلطان کے، وہی لباس پہنے ہوئے کھڑا ہوا تھا، اور انہوں نے کیا ہے اپنے خالی ہاتھ سے،
ابھی انہیں کیا ہے, اگر وہ تلوار نکالنے کی بھی دیر کرتے تو پھر دوسرا حملہ کر دیتا, اتنی دیر بھی نہیں کر سکتے تھے. روایتوں میں آتا ہے کہ سلطان نے اپنے خالی ہاتھ کا گھوسا بنایا اور اس کے سر پہ دے مارا تو اس کی ہڈی ٹوٹنے کی آواز آئی. یہ سلطان تھے. تو جیسے ہی وہ مرا تو اندر دو اور محافظ آ گئے. سلطان نے سمجھا کہ یہ میرے محافظ ہیں, کہا کہ پکڑو اس کو. دیکھتے کیا ہیں کہ پکڑنے کے بجائے وہ بھی سلطان پہ حملہ کرنے لگے. تو معلوم ہوا کہ ایک نہیں ہے, دو دو ہیں. پھر ان دونوں کا ایک ساتھ مقابلہ کیا ایک چھوٹے سے خنجر کے ساتھ, یہاں تک کہ سب آ گئے. اب اس میں دو گروہ بن چکے تھے, ایک محافظ دوسرے محافظ سے لڑ رہا تھا. حتیٰ کہ اس لڑائی میں سلطان حیران و پریشان کھڑے دیکھ رہے تھے کہ میرا محافظ اصل کون ہے اور دشمن کا کون ہے. یہاں تک کہ جب معرکہ ختم ہوا اور یہ گر پڑے نیچے تو تب معلوم ہوا کہ 12 میں سے 6 دراصل کیا ہیں, فدائیین ہیں, جو کہ سلطان کو قتل کرنے کی نیت سے بہت پہلے سے ٹریننگ لے کے برابر برابر چڑھ, کیونکہ باڈی گارڈ ایسے ہی کوئی نہیں بن جاتا, سالوں کام کرتا ہے فوج میں تو پھر وہ ایک اسٹیٹ پہ آتا ہے, پھر وہاں سے کوئی اور پوزیشن پہ آتا ہے, پھر وہاں سے پھر اس کے بعد کیا ہے سلطان کی فوج میں داخل ہوتا تھا. تو اتنی لمبی مشقت کر کے وہ سلطان کی فوج میں آیا, باڈی گارڈ میں آیا, اور وہاں پر آ کے اس نے حملہ کیا. یہ آخری حملہ تھا جو سلطان کیا ہے اس طرح اللہ تبارک و تعالی نے ناکام بنا دیا. تو اس سے بھی سلطان کو کوئی فرق نہیں پڑا, یہاں تک کہ بڑے بڑے صلیبیوں سے بھی جنگ لڑنی پڑی. اور جنگیں کی جو حالتیں ہیں, جو واقعات ہیں, سنیں گے تو کیا ہے کانپ اٹھتا ہے دل, آخر یہ لوگ تھے کیا. وہی یاد تازہ ہو جاتی ہے جو ہمیں اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معرکوں کی یاد دلاتی ہے. جب انسان مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرما بردار ہوتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اپنی جان کو پیش کر دیتا ہے اور دین اسلام کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیتا ہے, پھر دنیا میں وہ تمام چیزیں رونما ہوتی ہیں جس کی سوچ بھی انسان کو نہیں ہو سکتی. اللہ تبارک و تعالیٰ ہر معاملے میں انوکھا کرتا ہے. یہاں تک کہ رینالڈ ایک بدبخت ترین تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتا تھا. سلطان کو معلوم ہوا تو اس کا قلعہ تھا جہاں پر جا کے محاصرہ کیا, اور کئی دن تک سلطان کے سپاہی ننگی پیٹ پہ آگ کے انگارے کی لکڑیاں سہتے رہے. کیوں؟ یہ قلعے میں اونچوں پہ تھے, دیواروں کے اوپر فصیل جسے کہتے ہیں وہاں پر کھڑے ہوئے تھے, اور سلطان کے سپاہی نیچے جا کے حملہ کرنے کے لیے دیوار توڑنے کے لیے پہنچتے, وہ اوپر سے بڑے بڑے بکیٹ میں, بڑے بڑے ٹب میں کیا ہے لکڑیاں جلی ہوئی بالکل انگار بنا کے اوپر سے ڈال دیتے. اگر 5 آدمی دیوار توڑنے کے لیے جاتے تو 2-3 تو جل کے وہیں خاک ہو جاتے, 1-2 واپس زخمی پلٹ کے آتے. سلطان دیکھ رہا تھا لیکن مسلمان اور جوش سے جا رہا تھا. تصور کر کے دیکھیے, سامنے جاتے ہیں تو آگ کا انگارا ہے اور انگار بھی ایک ساتھ برستی ہے, لیکن مسلمانوں پر قربان جائیے کہ جوش ولولہ کیسے تھا کہ وہ اپنے آپ کو کیا ہے برملا پیش کر رہے تھے. یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی نے فتح دی اور آخر کار رینالڈ ان کے قبضے میں آیا. سلطان نے اس وقت اسے بٹھا کے اپنے طور پر ایک مہمان کا سلوک کیا, اس کی آنکھیں ابل پڑی. اس نے کہا کہ ایک نمبر دشمن میں نے ہمیشہ تیرے خون کا پیاسا رہا, اور آج میں تیرا قیدی بنا ہوں تو تو مجھے اعزاز کے ساتھ پیش کرتا ہے. سلطان نے کہا یاد رکھ, دشمنی میری اور تیری نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ اسلام اور کفر کا معاملہ ہے. اگر تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی نہ دیتا اور یہ بات میرے کانوں تک نہ پہنچتی تو آج بھی میں تجھے معاف کر کے واپس بھیج دیتا, لیکن میرا اپنا نقصان ہوتا تو میں برداشت کر لیتا, محمد الرسول اللہ کو گالی دینے والا بچ کے نہیں جا سکتا, میرے ہاتھوں تو قتل ہوگا. عجیب نادر واقعات ہیں. ایک لڑائی تھی, ادھر طرف صلیبی ادھر طرف سلطان کے سپاہی, ٹھنڈ کا شدید ترین موسم, اور اس کے اوپر سے یہ لوگ کھلے میدان میں, وہ لوگ قلعے کے اندر. کئی 6 ماہ تک محاصرہ کیا, 6 ماہ تک محاصرہ کیا گیا. آخرکار اسی محاصرے میں بعد میں اللہ نے فتح دی, لیکن محاصرے کے دوران جو وہاں کا بڑا کمانڈر تھا اس کے بارے میں نیوز آئی کہ وہ بیمار پڑ گیا ہے.
سلطان نے اپنے شاہی طبیب کو بلایا, جو خاص بادشاہ کے لیے الگ ڈاکٹرز ہوتے ہیں, تو سلطان کا جو ڈاکٹر تھا ان کو بلایا اور کہا کہ مخالف کیمپ میں جاؤ, کہو کہ میں شاہی طبیب ہوں اور سلطان نے بھیجا ہے کہ تم بیمار ہو, تمہاری تیمارداری کرنا میرا فرض ہے. ایک مسلمان دشمن کی بھی تیمارداری کرتا ہے. یہ حیران کر دینے والے واقعات تھے جس کی وجہ سے صلیبی دنیا بھی گنگ ہو کے رہ گئی تھی. آخر یہ شخصیت کیا ہے؟ ہر معاملے میں بڑا ہوا تھا, اخلاق میں بڑا ہوا تھا, شجاعت میں بڑا ہوا تھا, ہر ایک معاملے میں اللہ تبارک و تعالی نے امتیازی شان عطا کی تھی. تو اس طرح سلطان اپنی زندگی کا پورا سرمایہ لگا دیا. 28-20 سال کے اندر اندر جو امریکہ میں داخل ہوئے مصر کے اندر, وہ آگے بڑھتے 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 یہاں تک کہ ان کی عمر کے تقریباً 20 سال کے قریب جا عرصہ گزرا, تو اس وقت یہ قریب قریب بیت المقدس کے پہنچ چکے تھے. سلطان جب بیت المقدس فتح کرنے کے لیے آئے تو معلوم پڑا بڑا سخت پہرا ہے اور بڑی زبردست فوج ہے. اس فوج کو ہٹانا اور ان سے لینا کوئی معمولی بات نہیں ہوگی. لیکن سلطان نے بھی تقریباً کیا ہے اسی خواہش میں اپنی پوری زندگی بتائی تھی کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے ہاتھوں سے بیت المقدس فتح کر دے. تو انہوں نے بھی مسلمانوں کو ابھارا اور قرآن کے حافظ تھے, خود قرآن پڑھتے تھے اور خود جنگ کے میدان میں لوگوں کو قرآن سناتے تھے, احادیث روانی کے ساتھ بولتے تھے اور احادیث یاد کرواتے تھے جنگ کے میدان میں, اور تلواروں کی چھاؤں کے اندر احادیث کو پڑھتے ہوئے سلطان کہتے تھے اس کا مزہ ہی کیا ہے کہ میدان جنگ میں احادیث کے پڑھنے کا جو مزہ ہے وہ کوئی نہیں سوچ سکتا, کوئی نہیں پا سکتا. تو قرآن بھی پڑھتے تھے, احادیث بھی پڑھتے تھے, جوش بھی دلاتے تھے اور ہمیشہ اپنے آپ کو اتنا کم تر بتاتے تھے, کہتے تھے کہ لوگوں اگر تم ثابت کر دو کہ ایک کام مجھ سے زیادہ کوئی اچھا کر سکتا ہے, یعنی تم سمجھتے ہو کہ میں خامخواہ کیا ہے تم پر مسلط کر دیا گیا ہوں, امیر بنا دیا گیا ہوں, اگر کوئی دوسرا امیر بن جائے تو بیت المقدس کو فتح کرنے کا کام وہ اچھا کر سکتا ہے تو میں اس کی فوج میں ایک معمولی سپاہی بن کے رہنا پسند کروں گا, کوئی ہے تو آ جاؤ, میں ابھی دینے کے لیے تیار ہوں, مجھے تو صرف اتنی خواہش ہے کہ بیت المقدس کو اللہ تبارک و تعالی ہمارے ہاتھوں فتح کرا دے. اس طرح یہ آگے بڑھتے رہے بڑھتے رہے, یہاں تک کہ 580 پر 3 ہجری پہنچی, 83 اور 15 رجب کا موسم تھا, رجب 15 تھا, 512-532 پیدائش ہے, 583 بیت المقدس کے قریب پہنچے. 15 رجب تھا جہاں پر انہوں نے محاصرہ کیا, اور اس کے بعد 15 سے لے کے تقریباً 27 رجب, بعض کہتے ہیں کہ پورا رجب کا مہینہ لڑتے ہوئے گزرا, گویا کہ 15 دن کی لڑائی تھی جہاں پر مسلسل مسلسل کیا ہے سلطان لڑتے رہے اپنے فوجیوں کے ساتھ, بلکہ کبھی کبھی تو ایسا ہوتا تھا کہ اکیلے سپاہی بن کے لڑتے, نہ محافظ دستہ ہوتا نہ ان کے گرد کوئی فوج ہوتی, وہ ہوتے اور اکیلے ہوتے جوش میں لڑ رہے ہوتے, محافظ دوڑتے ہوئے آتے اور کہتے کہ سلطان کم از کم اپنے آپ پہ رحم کرو, یا نہیں تو ہم پر رحم کرو, اگر آپ چلے گئے تو پھر پوری دنیا کے اندر آپ جیسا کون مل سکتا ہے ہمیں, تو کم از کم آپ بغیر بتائے نہ جایا کرو, محافظ دستے سے الگ نہ ہوا کرو. تو کہتے اپنے محافظوں سے دیکھو تمہاری جان سے زیادہ میری جان کی کوئی قیمت نہیں, اتنی ہی ہے جتنی تمہاری ہے, اور میں اگر اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤں تو اس سے بڑھ کے اور کیا مقام ہے, جیسے تم لڑتے ہو ویسے ہی مجھے بھی شوق ہے, جیسے تمہیں شہادت کی تمنا ہے ویسے ہی مجھے شہادت کی تمنا ہے. یہاں تک کہ ہوتے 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 آخری دن کا جو معرکہ تھا وہ بڑا سخت ترین معرکہ تھا, جو کہ اتفاق سے کہا جاتا ہے کہ 27 رجب تھی اور 583 یہ سن تھا جس میں اللہ تبارک و تعالی نے سلطان کو فتح دے دی اور بیت المقدس کے اندر فاتحانہ طور پر سلطان داخل ہو گئے. یہ تقریباً 1099 جب ان لوگوں کے قبضے میں آیا تھا, اور اس کے ساتھ ساتھ 83 اور ایک سال 84 ایئرز تقریباً صلیبیوں کے ہاتھوں میں تھا بیت المقدس, جس کے بعد پھر مسلمانوں کے ہاتھوں میں بیت المقدس آ گیا. سلطان فاتحانہ اندر داخل ہوئے, جو سب سے پہلا کام
گندگی کو صاف کیا. کیونکہ اے بدبخت لوگ جتنے مقدس مقامات تھے وہاں سب گندگی ڈالے ہوئے تھے, تو سب سے پہلے صفائی کی گئی. اور جتنے تقریباً 4,000 سے زیادہ مسلمان وہ تھے جن کو قیدی بنا کے جانوروں کی طرح سلوک کیا جا رہا تھا بیت المقدس کے اندر, تو سلطان نے ان سب کی رہائی کا حکم دیا. تو وہ لوگ اکڑ گئے, کہا کہ ہم مار کے جائیں گے اگر آپ کیا ہیں ہم سے اور لڑتے رہیں گے, یا تو ہمیں جانے دیجئے یا تو کیا ہے ہم جتنے مسلمانوں کو اپنے انڈر میں کیے ہوں ان سب کو ہم ماریں گے. سلطان نے آخر میں کہا کہ میں تو رحم کرنے کے لیے تیار ہوں, لیکن میرے کسی مسلمان بھائی کی کیا ہے جان میرے ہوتے ہوئے جائے یہ کبھی میں برداشت نہیں کر سکتا. جتنے قیدی ہیں مسلمان سب کو لا کے پیش کرو اور تم سب کو جانے کی چھٹی ہے, جو چاہے لے کے جاؤ, جتنا تم کندھے پہ اٹھا سکتے ہو جاؤ لے کے, لیکن بیت المقدس میں رہنا نہیں ہے تمہیں. ہاں اگر دیوان ہے تو 5 درہم ادا کرنا ہے, بیوی ہے تو ساتھ میں 2 درہم ادا کرنا ہے, بچہ ہے تو 1 درہم ادا کرنا ہے ٹیکس, دیتے جاؤ اور رہا ہوتے جاؤ. اگر کوئی غریب ہے کچھ بھی نہیں ادا کر سکتا ہے تو سلطان اپنے جیب خاص سے اسے ادا کرے گا, سلطنت میں نہیں ڈالے گا وہ بوجھ, سلطان خود ادا کرے گا. تو پھر وہ عجیب نظارہ تھا کہ قافلے در قافلے نکل رہے تھے بیت المقدس سے صلیبیوں کے, جو ہو سکتا تھا وہ سب وہ کیا ہے اپنے کندھے پہ لاد رہے تھے اور نکل رہے تھے, ایک ایک کر کے قافلے نکلتے جاتے تھے اور مسلمان جو کچھ بھی ہیں آباد ہوتے جاتے تھے. یہاں تک کہ شعبان کی پہلی تاریخ آئی تو وہ جمعہ کا دن تھا, یوں پہلے ہفتے کے اندر جمعہ آیا تو سلطان نے کہا کہ میرے مرحوم جو باپ کے مانند تھے میرے لیے, جن کی سب سے شدید ترین خواہش تھی کہ وہ فتح کریں اور وہ ممبر رکھوائیں, تو یہ چیز میں پوری کروں گا کہ جب تک دمشق سے ممبر نہ آ جائے نور الدین زنگی مرحوم کا تب تک یہاں جمعہ نہیں ہوگی, اس سے پہلے لانا ہے. تو فوجی طور پر ایک بہترین تیز ترین یہ تیار کیا گیا, ایک جماعت پھر اس کو بھیجی گئی کہ جاؤ دمشق, وہاں سے وہ ممبر اٹھا کے لے آؤ جو نور الدین زنگی اپنی زندگی میں بنا کے تمنا کیا کرتے تھے کہ یہ بیت المقدس میں رکھا جائے. پھر وہ لایا گیا اور وہاں پر رکھا گیا, پھر اس کے بعد خطبہ جمعہ ہوا, نمازیں ہوئی, اور اس کے بعد وہاں پر مستقلاً امام کو مقرر کر دیا گیا کہ میرے بعد یہ امامت کروائیں, اور سب سے بہترین طور پر ایسے امام کو چنا گیا جو پورے حیثیت سے بہترین بات کرنے والا خطیب اور علم والا ہو, اور تنخواہیں ان کی اپنے طور سے بڑی بڑی تنخواہیں ان کو رکھی گئی. اور اس کے بعد سلطان نے وہاں پر آباد لوگوں کے ساتھ عدل کا سلوک کیا, جو بھی رہنا چاہے جہاں پر جو بھی رہنا چاہے رہے, اور اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے لیے ایک بہت بڑا سبق ملا کہ بیت المقدس جس کو سمجھتے تھے کہ یہ فتح کرنا ناممکن ہے, یہ سلطان جیسی شخصیت نے اس کو فتح کیا. آپ کو معلوم ہے جو فتح ہوا کب؟ 583 میں, اس کے بعد 780 پر ایک سال مسلمانوں کے ہاتھ میں رہا. 1948 میں پھر ہمارے ہاتھ سے گیا ہے جب اسرائیل بنا, وہ ایک بار آیا 1099 میں, پھر دوبارہ گیا, پھر واپس آیا, پھر اس کے بعد مسلمان رہے اس کے اندر. اتنی لمبی تاریخ ہے, لیکن افسوس صد افسوس کہ آزادی کے بعد یہاں آزادی 1947 ہوئی اور وہاں پر 1948 ہے جہاں پر اسرائیل کا اعلان کیا گیا, اور وہ ایک چھوٹا سا قصبہ تھا, ایک چھوٹی سی زمین تھی جس کو کیپچر کر کے انہوں نے اسرائیل کا نام دیا. اور اسی طرح جس طرح کیا ہے ولد حرام ہوتا ہے جس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی باپ کے ورثے میں, اسی طرح دنیا کی زمین میں یہ حرام ملک تھا, کسی نے نہیں مانا, لیکن ہوتے ہوتے 50-60 سال کا عرصہ نہیں گزرا, اس کو منوایا بھی گیا. منوانا تو بہت دور کی بات ہے, پوری دنیا پہ اس کی حکومت کو بھی تسلیم کیا گیا. یہ سب وہ واقعات ہیں جو کہ انسان پڑھتا ہے تو اس کے رونٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ کس طرح اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کیا, تو کیسے اللہ تبارک و تعالی لوگوں سے چھین لیتا ہے, رعب داب کھینچ لیتا ہے. چتا بن کے رہ گیا مسلمان آج کا, کوئی حیثیت نہیں, کوئی رعب نہیں, جو کچھ تھا سب چھین لیا گیا.
اور اب بھی مسلمان ہے, سو رہا ہے, بڑی میٹھی نیند سو رہا ہے. ایک ایک کر کے قبضے ہوتے چلے گئے, اور اس وقت بھی ہمیں پڑی ہے تو اپنی جاب کی, ہمیں پڑی ہے تو اپنے کیا مسائل کی, ہمیں پڑی ہے تو اپنے گروہوں کی, ہمیں پڑی ہے تو اپنی جماعتوں کی, ہمیں پڑی ہے تو آپس کے معاملات کی, لیکن اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا نام و نشان نہیں. تو یاد رکھیے, یہ چیز ذہن میں رکھیے کہ ایک مرتبہ فلسطین, ایک مرتبہ بیت المقدس, ایک مرتبہ مسجد اقصی یہودیوں کے ہاتھ گیا تو اللہ نے صرف 84 سال کے اندر اندر, 80 پر 5 سال کے اندر اندر ایک صلاح الدین کو پیدا کر دیا جس نے ان سے چھینا اور پھر مسلمانوں کے حوالے کر دیا. پھر اس کے بعد آخر کیوں کوئی صلاح الدین نہیں آیا؟ آج بھی 60-70 سال ہو رہے ہیں, شاید اس وقت کی جو ایمانی قوت مسلمانوں کی تھی آج نہیں ہے, باوجود کثرت کے مسلمان ہونے کے بھی. اسی وجہ سے کوئی صلاح الدین نہیں آ رہا ہے, اور دن بدن اور زیادہ کیپچر ہوتا جا رہا ہے, دن بدن اور زیادہ حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں. کوئی نہیں پرسان حال, کوئی لیڈر نہیں, کوئی آواز اٹھانے والا نہیں, کوئی وہ نہیں جو ہمیں گائیڈ کر سکے, بتا سکے کہ کرنا کیا ہے اس ماحول میں. یہ وجہ, ایک تو ہماری شتر بے مہاری. انسان آج کیا ہے مسلمان, کسی کے انڈر میں آنا نہیں چاہتا, یہ اپنی مئی پنا اور یہ خود ہی نے ہمیں کیا ہے برباد کر کے رکھ دیا. پہلے مسلمان کسی کے تحت رہنا چاہتا تھا اور کوئی اس کا لیڈر ہوتا تھا, وہ لیڈر کی بات کو مانتا تھا اور لیڈر کے بات کو سر آنکھوں پہ رکھتا تھا, اسی سے سب سے اہم کام ہوتا تھا. آپ کو معلوم نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, دفنایا بعد میں گیا, دفنایا بعد میں گیا, امیر ابو بکر کو چنا گیا پہلے. کیوں؟ مسلمان ایک لمحے کے لیے بھی آزاد نہیں ہونا, ہوتا تو بربادی شروع ہو جاتی. اس کے اوپر کوئی حاکم ہو, اس کے اوپر کوئی امیر ہو, اسے گائیڈ کرنے والا کوئی ہو, یہ اصل ہماری قوت تھی جب تک بھی تھی, ٹوٹی پھوٹی تھی لیکن تب تک ہماری کچھ نہ کچھ تو وقار تھی. 1924 تک خلافت تھی اور اس وقت تک بھی کچھ نہ کچھ بات کرنے کے لیے پاور تھا. دنیا میں کچھ خلاف ہوتا تھا تو خلیفہ کچھ نہ کچھ بولتا تھا, کچھ نہ کچھ تو تھا. لیکن 1924 میں جب خلافت گئی, اس کے بعد سے اب تک 24 آنے والا 100 سال کا وہ عرصہ ہے جس میں ہمارا کوئی امیر نہ رہا, جس کے اندر ہمارا کوئی رہنما نہ رہا, کوئی درمند نہ رہا. تو جس طرح شاخ سے کٹی ہوئی, درخت سے کٹی ہوئی شاخیں اور پتے بکھر کے سوکھ جاتے ہیں, بالکل اسی طرح ہم مسلمان کٹتے کٹتے بالکل مردہ ہو گئے, سوکھ گئے اور ہمارے اندر کوئی روح باقی نہ رہی. اس چیز کو سوچنا چاہیے کہ خلافت کا معاملہ بہت اہم تھا جس کو ہم نے چھوڑ دیا, اور اس کے بعد ہماری تن آسانی اور ہمارا مزاج, ہمارا مئی پنا, ہمارا اپنے اپنے طور پر ایک گروہ بنانے کا آئیڈیا, یہ دراصل مسلمانوں کے اندر زہر کی طرح پیوست ہو گیا. اور جس طرح کیا ہے دیمک کھاتی ہے, اسی طرح مسلم امت کو کھانے لگی. اللہ تبارک و تعالی نے سلطان صلاح الدین ایوبی کی شکل میں ایک بہت بڑی نعمت دی اور واپس بیت المقدس کو دلوایا تو وہ وہیں سے کھڑے نہیں ہو گئے. آپ کو معلوم ہے بیت المقدس فتح ہوا اور اس کے بعد ان کی وفات ہے 579, اور یہ 89 تک جو جیے, ایک سال 80 پر 4, 80 پر 5, 6, 7, 8, 9, یہ 6 سال کا عرصہ اس سے زیادہ سخت ترین جنگوں میں گزرا. روایتوں میں آتا ہے جب سلطان بیت المقدس فتح کر کے واپس لوٹے, پوری صلیبی دنیا متحد ہو گئی اور اس سے بڑا لشکر کبھی نہیں دیکھا گیا جتنا بڑا لشکر لے کے آئے تھے, کہ یہ چیز ہمارے مذہب کی ہے اور آج ہم اب کمزوری دکھائیں گے تو پھر کبھی ہم اس کو لے نہیں سکیں گے. تو انہوں نے تمام یورپین کنٹریز کو جمع کیا, جتنے بھی تھے سب نے تعاون کا وعدہ کیا اور بہت بڑا لشکر 6 لاکھ کا لے کے سلطان کی طرف پیش قدمی کی. اس وقت سلطان کے پاس نہتے صرف
چند نوجوانوں کے علاوہ کچھ نہیں تھا، چند ہزار لوگوں کے علاوہ کچھ نہیں تھا، اور سلطان صرف اللہ تبارک و تعالی کے بھروسے پر دعائیں مانگا کرتے تھے کہ اللہ یہ اتنا بڑا لشکر جو تیرے دین کو مٹانے کے لیے آ رہا ہے، اس کے لیے تو کافی ہے۔ اللہ کا کرنا ایسے ہوا کہ قریب تر آیا تو وہ جو مرحلہ تھا جہاں سے گزرنا تھا ہی نہیں، اور جہاں پر آ کے رکنا تھا سلطان صلاح الدین ایوبی کے لشکر کے اپوزٹ میں، وہاں آنے تک اللہ نے ایسی آندھی اور ایسے طوفان کھڑے کر دیے کہ 6 لاکھ کا لشکر ٹوٹتے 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 ہزاروں میں باقی رہ کے پہنچا، جسے سلطان صلاح الدین ایوبی نے فتح کیا۔ ایک معجزاتی طور پر اللہ تبارک و تعالی نے ہیلپ کیا، اور ایسی بڑی ہیلپ کہ پھر اس کے بعد ان لوگوں کے پورے چھکے چھوڑ گئے۔ انہوں نے سوچنا بند کر دیا کہ سلطان اب ان سے مقابلہ ہمارے لیے نہیں ہو سکتا، ہمیں تو صرف وہی کرنا ہے جو ہم پہلے کرتے آ رہے ہیں۔ پھر انہوں نے وہی کام شروع کیا، اور سلطان بھی اپنا تن من دھن لگائے ہوئے تھے، کوئی بیمار نہیں پڑے تھے۔ اپنی زندگی کے آخری سال بھی روایتوں میں آتا ہے کہ وہی جنگجو تھے، وہی طاقت تھی، وہی شجاعت تھی، اور وہی معرکے تھے۔ رات رات بھر کیا ہے اگر عبادت میں گزرتا، صبح سویرے کیا ہے گھوڑے کی سواری پہ گزرتا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالی بلانا چاہا۔ زیادہ عمر نہیں ہوئی تھی، 50 پر 6 سال بس، 55-56 ایئرز، ایسا نام جو تاریخ میں آج بھی بات کی جا رہی ہے۔ 1000 سال ہو گئے، 1400 چل رہا ہے نا، میں 500 کی بات کر رہا ہوں، تو 1000 سال ہو گئے سلطان کو آئے ہوئے، اور آج بھی ان کا نام باقی ہے۔ ان کے نام سے جوش جذبہ ایمان میں بڑھوتری ہوتی ہے۔ یہ اللہ کے خاص بندے ہیں جن کی عمریں لمبی نہیں ہوتی، جن کے کام بہت لمبے ہوتے ہیں۔ آج ہم کو سوچنا چاہیے کہ کسی کی عمر 60، کسی کی عمر 50، کسی کی عمر 40، کیا کر کے آئے ہو اب تک؟ اگر ابھی اللہ بلا لے تو کیا تم جواب دو گے؟ تم نے کیا کیا اپنی زندگی کے وقتوں کو؟ تم نے کیا کیا اپنی زندگی کے سالوں کو؟ تم نے کیا خدمات انجام دی کہ اسلام کے لیے تمہارا نام رہ جائے؟ کچھ نہیں ہوتا ہے، لمبی لمبی عمریں ہو جاتی ہیں، کچھ نہیں کرتا بندہ۔ یاد رکھیے، اللہ جن کو منتخب کرتا ہے ان کو لمبی عمر دے یا نہ دے، لیکن ایسے کام لیتا ہے جن کی برکتیں ہزاروں سال بیت جائیں تو بھی کوئی بھول نہیں سکتا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی عمر بالکل 55 سال ملی، لیکن انہوں نے زندگی کا ایک لمحہ بھی ایسا نہیں تھا جس میں بیکار گزارا ہو۔ ان کے اخلاق کے بارے میں آتا ہے، بہت کم گفتگو کرنے والے تھے، ہنسی مذاق سے پرہیز کرنے والے تھے، سنجیدہ رہنے والے سے، اور جو بات ضرورت کی ہوتی وہ کرتے تھے، پھر اس کے بعد سوچ اور بیچار میں، سنجیدگی میں اپنا وقت گزارتے تھے۔ یہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے عادات تھی جو انہیں بہت اونچا کر گئی، اور اللہ تبارک و تعالی کے ہاں بھی بہت بڑا درجہ ملا، اور اسی طرح پورے اسلامی دنیا کے لیے ایک ہیرو نصیب ہوا۔ اگر ہمیں معلوم ہے کہ ایسے ہیرو ہمیں پیدا کر سکتے ہیں، لیکن وہ مائیں کہاں سے ڈھونڈ لائیں گی جو سلطان صلاح الدین ایوبی کو جنم دے گی؟ آج ہماری عورتیں بگڑ گئی ہیں، آج ہماری بیٹیاں بگڑ گئی ہیں، آج ہماری نسلیں تباہ ہو گئی ہیں، ہمارے ماں باپ کے اندر ایمان نہ رہا، جذبہ نہ رہا، اولاد کی دینی تربیت نہ رہی، اسلام کے جذبے پر مامور ہوا کرتے تھے، اپنی اولاد کو ہمیشہ یہی خیال کے ساتھ پروان چڑھاتے تھے، یہی بولتے تھے کہ بیٹا تیرا نصیب یہ ہے کہ تو اسلام کے کام آ جائے، تو اگر بڑا بن جائے تو تو اسلام کو کچھ نہ کچھ فائدہ پہنچا دے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آج کون سے ایسے ماں باپ ہیں جو بچے کو کنگھی کرتے ہوئے، بچے کو کپڑے پہناتے ہوئے، بچے کو نہلاتے ہوئے، بچوں کے کام کرتے ہوئے اس کے دل میں خیال ڈالتے ہیں کہ بیٹا تو اسلام کے لیے جینا ہے، اسلام کے لیے مرنا ہے؟ کتنے لوگ ہیں جو بولتے ہیں؟ آج ہمارا ٹرینڈ بدل چکا ہے، آج ہم کہتے ہیں کہ پڑھ، بڑی نوکری میں جا، بڑے عہدے میں جا، تجھے یہ بننا ہے، تجھے وہ بننا ہے، بڑے گھر میں تیری شادی ہونی ہے، جہیز اتنا کا لینا ہے۔ ماں باپ جس ذہن سے بچے کی سوچ بناتے ہیں وہی تو بچہ بنتا ہے۔ ہمارے اندر کی وہ چاہ ہی ختم ہو گئی جو ہماری ماؤں کی پہلے کی چاہت تھی۔ ہاں، خنسا ایک شاعرہ ہے، بہت بڑی شاعرہ جو عرب دنیا کی مشہور ترین تھی، جن کے بارے میں آتا ہے کہ عورتوں میں اس سے بڑی کوئی شاعرہ پیدا نہیں ہوئی، اور یہ خنسا رضی اللہ عنہ بنی، مسلمان ہوئی تو اپنے 4 بچوں کو بلایا، جن کا میدان تھا،
کہا دیکھو جنگ میں جا رہے ہو, کل کو میں یہ نہ سنوں کہ تم پیٹ دکھا کے آ گئے اور میں تمہاری ماں ہوں. یاد رکھو میں نے کبھی تمہارے باپ سے خیانت نہیں کی تھی, یعنی تم ولد الزنا نہیں ہو, تم حلالی ہو اور حلال بچے اللہ کی راہ میں قربان ہوتے ہیں. اور مجھے خوشی ہے کہ اگر میرے چاروں بچے شہید ہو جائیں اس معرکے میں تو میں اللہ کا شکر ادا کروں گی کہ اللہ میرے چاروں بچوں کو شہید کیا اور میں شہیدوں کی ماں کہلاؤں گی. تو بیٹو زندہ واپس نہ آنا. کون کہہ رہی ہے؟ ماں کہہ رہی ہے کہ بیٹو زندہ واپس نہ آنا. اگر تم پیٹ پھیر کے آؤ گے تو پھر میں تمہیں کیا ہے کبھی زندگی میں بات نہ کروں گی. پھر وہی خنسائیں جو معرکے میں گئے تو اجازت چاہیے میں بھی اپنے بیٹوں کے ساتھ جاؤں. کہا کہ عورتوں کی اب کوئی ضرورت نہیں ہے, مرد ہی بہت ہیں. تو کہا کہ زخمیوں کو تو کچھ پانی پلاؤں گی. کہا کہ اس کی بھی ضرورت نہیں ہے, آپ اپنے گھر میں رہیں, آپ کے چار بیٹے جا رہے ہیں, اتنا یہ خاندان کی طرف سے کافی ہے. تو انہوں نے کیا کیا, اپنے چہرے پہ ڈھاٹا باندھا, چہرہ چھپا لیا اور اپنے بیٹوں کے ساتھ چل پڑی. معرکہ پہنچا, اس زور سے لڑی کہ وہاں کے سپہ سالار کو کہنا پڑا کہ پتا نہیں وہ کون شخص ہے جو ڈھاٹا باندھ کے پوری جنگ میں وہی سوار رہا. بعد میں پتا کرتے کرتے پوچھا گیا کہ وہ کون ہے, تو وہ حضرت خنسا نکلی. کہا کہ جب اجازت نہ ملی تو میں نے سوچا کہ مرد ہی بن کے لڑ لو, یہاں رہ کے کیا کرنا ہے. جب اللہ نے اسلام جیسی نعمت کو مجھے دیا ہے تو میرے بیٹوں کے ساتھ میں بھی پہنچ جاؤں. اور جنگ ختم ہوئی تو انہیں سنایا گیا کہ دیکھو غم نہ کرو, تمہارے چاروں کے چاروں بیٹے شہید ہو گئے ہیں. تو کہا کہ غم کرنے کی کیا بات ہے, میں تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہی ہوں کہ اللہ نے مجھے شہیدوں کی ماں بنایا ہے. یہ مائیں ہوتی تھی جو کردار ساز ہوتی ہیں. بچے کا پہلا مدرسہ وہی ہے جن سے یہ لوگ پیدا ہوئے, جنہوں نے کیا تاریخ میں اپنا نام ثبت کیا. اور آج ہمارے اخلاق بگڑ گئے, ہمارے خاندانی وراثتیں تبدیل ہو گئی, روایتیں تبدیل ہو گئی, ہمارے اندر کچھ نہ رہا. تو یاد رکھیے ایسی ڈرپک اور ذلیل نسل تیار ہو رہی ہے اس کے بارے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے. آج کے بچے یوں نظر آتے ہیں, پتا نہیں کل ان کے بچے اور کہاں جا کے پہنچیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہی حفاظت کرنے والا ہے. مسلمانوں یہ ایک تاریخ نہیں ہے بلکہ ایک نصیحت ہے, ایک عبرت ہے, ایک واقعہ ہے جس کے آئینے میں خود کو تیار کر سکتے ہو اور پھر ہم اٹھ سکتے ہیں, پھر ہم آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کفار سے کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس بھی پھر ایک صلاح الدین پیدا کرنے کی طاقت ہے. ھذا وباللہ التوفیق, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ